आप जैसा कोई हुआ है ना, कोई भी होगा। रब के हबीब तेरी जात है मिसाली, नबियों के नबी तेरी शान है निराली। मैं तो उम्मती हूँ शाहे अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इसकी थोड़ी आवाज़ ऊँचा ज़्यादा कर, आवाज़ ज़्यादा कर। आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ अस्समावाति वल وجعل الظلمات والنور الحمد لله الذي خلقنا أزواجا وجعل بيننا مودة ورحمة الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة او كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم। भाई इसकी आवाज़ ठीक नहीं है, कौन है जी? तवज्जो फरमाएं सारे अहबाब। मेरे मोहतरम भाई और दोस्तों और बहनों, इंसान के अलावा जितनी मखलूक है, जानदार या बेजान, उनका ज़िंदगी गुजारने का परफेक्ट सही तरीका उनके अंदर पहले से ही फीड होता है। वो बाहर से नहीं लेते। सांप को डसना, उकाब को झपटना, मछली को तैरना, चींटी को लाइन बनाना कोई नहीं सिखाता। सारी मखलूक पैदाइशी तौर पर सही इल्म लेकर पैदा होती। रब्बुना अल्लज़ी आता कुल्ल शैइन खल्क़हु सुम्मा हदा, ये मैं इस आयत को बयान कर रहा हूँ। वो रब जिसने सारी मखलूक को बनाया और हिदायत दी। हिदायत से मुराद है ज़िंदगी गुजारने का तरीक़। ना अपने इल्म के ख़िलाफ़ करते हैं और ना ही अपने इल्म को भूलते हैं। जो अंदर अल्लाह ने फीड कर दिया है वो 100% उसके मुताबिक चलते। अब शेर को घास खिलाना चाहें, मार मार के उसकी खाल उतार दें, नहीं खाएगा। बकरी को आप बिरयानी खिलाना चाहें, वो ज़बह हो जाएगी, नहीं खाएगी। उसके उसकी चिप में ये फीड नहीं है, वो कभी गलत नहीं करेगी। सेब पर आम कभी नहीं निकलेगा, आम के ऊपर करेला के भी नहीं होगा। अंगूर की बेल पे मटर का दाना नहीं निकलेगा। जानदार बेजान हर चीज़ का इल्म प्रॉपर सही उसके खिलाफ नहीं करते। इंसान इससे मुख्तलिफ, ये इल्म बाहर से लेता है, अंदर से नहीं, बाहर से लेता। और चूँकि इसका पेपर हो रहा है तो इसके लिए गलत इल्म भी मौजूद है, सही इल्म भी मौजूद। ये गलत भी ले सकता है, सही भी ले सकता है।
پھر صحیح لے کر بھی اپنے علم کے خلاف کر سکتا ہے. جانور میں یہ طاقت ہی نہیں, وہ کرتا ہی نہیں. انسان کر سکتا ہے. شوگر کے مریض کے سامنے مٹھائی رکھو, یہ شوقین صاحب کے آگے رکھو مٹھائی, میں نے خود ان کو کھاتے دیکھا. مثال دے رہا ہوں کہ چلو کسی مولانا کے آگے رکھ دو, کسی پیر صاحب کے آگے رکھو, کھائے گا. وہ پھر اندر سے اپنے آپ کو سیٹسفائی کرے گا, آج ادھی گولی زیادہ کھا لواں گی کوئی گل نہیں, ایک کلو میٹر وادو چل لواں گی کوئی گل نہیں. یہ میں آپ کو مثال دے رہا ہوں, انسان اپنے علم کے خلاف کرنے کی طاقت رکھتا ہے چاہے صحیح بھی ہو. ساری دنیا جانتی ہے جھوٹ لعنت ہے. جھوٹ بولنے والا کبھی نہیں کہتا کہ میں صحیح کام کر رہا ہوں, وہ کہتا ہے جی اس کے بغیر گزارا نہیں. بات تو غلط ہے پر اس کے بغیر گزارا نہیں. ملاوٹ کرنے والا کہتا ہے کہ میں صحیح کام کر رہا ہوں, وہ کہتا ہے غلط ہے لیکن اس کے بغیر گزارا نہیں. تو یہ میں آپ کو چند مثالیں دے رہا ہوں. رشوت لینے والا کبھی نہیں کہتا حلال کھا رہا ہوں. سود کھانے والا کبھی نہیں کہتا میں حلال کھا رہا ہوں. شراب پینے والا, بدکاری کرنے والا کبھی نہیں کہتا میں ٹھیک کر رہا ہوں یار غلط کر رہے ہیں. یہ میں آپ کو چند مثالیں دی ہیں کہ انسان اپنے علم کے خلاف بھی چلتا ہے, صحیح علم جانتے ہو بھی اس کو رد کرنے کی طاقت رکھتا ہے, اور صحیح بھی چل سکتا ہے. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, کہ میرے بندے تیرے اندر دو چپ لگائی ہیں, ایک غلط کو قبول کرتی ایک صحیح کو قبول کرتی. تو چاہے تو صحیح بھی چل سکتا ہے, تو چاہے تو غلط بھی چل سکتا ہے. فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر, چاہو تو کفر کا راستہ اختیار کرو, چاہو فرمانبرداری کا راستہ اختیار کرو. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرن و اما کفورا, ہم نے تیرے سامنے راستے کھول دیے ہیں, یہ صحیح راستہ یہ غلط راستہ, ادھر چلو سڑک موجود ہے, ادھر چلو سڑک موجود ہے, پیچھے ایک سسٹم چل رہا ہے. وہ اللہ ہے جس نے اس کائنات کو پیدا کیا, جس نے مجھے پیدا کیا, آپ کو پیدا کیا, کسی کو مرد کسی کو عورت, کسی کی زبانیں مختلف, کسی کے لہجے مختلف, شکلیں مختلف, کیوں بنایا ہے اس کا سوال دنیا کے دانشور نہیں دے سکتے, چونکہ جب کائنات بن رہی تھی ہم میں سے کوئی بھی نہیں تھا, اور کائنات باقی رہے گی ہم میں سے کوئی بھی نہیں رہے گا, تو لہٰذا ہم نہ اس کی ابتدا جانتے ہیں نہ انتہا جانتے ہیں, تو اس کے بارے میں ہم کیا فیصلہ کر سکتے ہیں. میں کیوں دنیا میں آیا ہوں, میری منزل کیا ہے, میں اپنے عقل سے تلاش ہی نہیں کر سکتا, کیونکہ میرے بننے میں میری ذات کو دخل ہی کوئی نہیں. یہ سید زادے پیدا ہوئے, میں راجپوت پیدا ہوا, تو اس میں میری یا ان کی چوائس کا کیا دخل ہے, یہ اللہ کا انتخاب ہے, اللہ کا اختیار ہے. وجعلناکم شعوبا وقبائل, تو لہٰذا اللہ کی طرف ہی لوٹنا پڑے گا کہ وہ کیا کہتا ہے, کہ اس نے یہ ساری کائنات کس لیے بنائی, مجھے کیوں بنایا, موت میرے پیچھے کیوں لگا دی. ہم تو اچھے طریقے سے لوگوں کو زمین میں سپرد خاک کرتے ہیں, جو آگ میں جلتا لوگ دیکھ رہے ہیں کس طرح سارا وجود بھسم ہو کے خاک ہو جاتا ہے, راکھ بن جاتا ہے, مختلف طریقے ہیں. تو یہ سارا کیوں ہے, اتنے بڑے کاروبار, اتنے بڑے گھروں سے اٹھ کر چار ہاتھ قبر میں جانے کو کس کا جی چاہتا ہے, تو جھونپڑے سے اٹھ کے کوئی نہیں مرنا چاہتا, تو ایسے گھروں سے کون موت چاہے گا کہ اٹھائے اور مجھے جا کے قبر میں ڈال دیا جائے, اور یہ آنکھ بند ہوتی ہے اور ہر شے پرائی ہو جاتی ہے. تو یہ سب کیا ہے, اس کا جواب اللہ کے سوا کوئی نہیں دے سکتا جس نے اس کو پیدا کیا. ما خلقناہم الا بالحق, اتنی بات اللہ نے کہہ دی کہ بیکار پیدا نہیں کیا. ما خلقنا السماوات والارض وما بینہما باطل, بیکار نہیں. پھر اللہ نے مجھے کہا افحسبتم انما خلقناکم عبثا, کیا خیال ہے تمہیں بھی میں نے بیکار پیدا کیا ہے. اچھا اب کیوں پیدا کیا ہے, اس کا جواب بھی اللہ ہی دیتا ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اس لیے پیدا کیا ہے کہ میری مان کے آ جاؤ میرے پاس,
زندگی موت کو کیوں پیدا کیا ہے؟ خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. زندگی موت کا سلسلہ اس لیے چلایا ہے کہ ہم دیکھیں گے کہ تم میں مجھے کون راضی کرتا ہے، اپنے عمل کو خوبصورت کون بناتا ہے، اور یہ سکوں اور کے پیچھے دوڑ کون لگاتا ہے، اور کرسیوں کے پیچھے کون اپنی غیرت کے، ایمان کے، عزت کے سودے کرتا ہے کہ یہ ایک دن فیصلہ ہے. یہ فیصلے کی جگہ نہیں ہے، وہ آگے لن رکھی ہے. یہ کائنات کو امتحان کے لیے بنایا ہے، اور فیصلہ میرے مالک نے آگے چل کے رکھا ہے. اگر یہ جزا سزا کا جہان ہوتا تو میرے نبی کی اولاد ذبح ہو کے نیزوں پہ نہ چڑھتے اور یزید جیسے تخت پہ نہ بیٹھے ہوتے. یہ میرے رب کا امتحان ہے جو نیند سے اونگ سے پاک ہے. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، نہ سوتا ہے نہ اونگتا ہے. لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ، ایک ذرے کے برابر کوئی چیز اسے پوشیدہ نہیں ہے. سواء منکم من اسر القول ومن جہر بہ، زور سے بولو، آہستہ بولو، دل میں بولو، کوئی چیز اس سے پوشیدہ نہیں. ومستخف باللیل وسارب من نہار، دن کے اجالے میں کچھ کرو یا رات کے اندھیرے میں کچھ کرو یا دروازے بند کر کے کچھ کرو، وہ کہتا مجھ سے کوئی چیز پوشیدہ کوئی نہیں ہے. ہر چیز اس کے سامنے کھلی کتاب ہے. کل صغیر و کبیر مستطر، ہر چیز اس کے سامنے لکھی ہوئی موجود ہے، وہ دیکھ رہا ہے کون کیا کر رہا ہے. یہاں اس نے مجھے دونوں راستے دے دیے ہیں اور پھر آگے بلا کر فیصلہ کرے گا. زندگی گزارنے کا وہ طریقہ جس پر اللہ راضی ہو جائے اور زندگی سکھی گزرے، مالدار کی بھی غریب کی بھی، اس کا نام ہے اسلام. ان الدین عند اللہ الاسلام. اور اس کو لے کر آئے جناب رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم، اللہ کے آخری پیغمبر، آخری کتاب، آخری دین، آخری مذہب. اختم بکتابہم الکتب و بدینہم الادیان و بشریعتہم الشرائع. اس نبی پر دین مکمل، کتاب مکمل، شریعت مکمل، مذہب مکمل، اب اس کے بعد ختم. نہ کوئی اور دین آنے والا ہے، نہ کوئی اور طریقہ زندگی آنے والا ہے. ایک طریقہ جسے لے کر میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے، اور وہ اس طرح محفوظ ہے کہ قیامت بھی آ جائے تو میرے نبی کی زندگی کو کوئی ختم نہیں کر سکتا، حجت کے لیے موجود ہے. قرآن موجود ہے، کوئی نہیں مٹا سکا، نہ آئندہ کوئی مٹا سکے گا. میرے نبی کی زندگی موجود ہے، کوئی نہیں مٹا سکا، نہ آئندہ کوئی مٹا سکے گا. ایک یتیم پیدا ہوتا ہے، کون اس کی تاریخ پیدائش نوٹ کرے گا؟ ہسٹری نے بادشاہوں کی تاریخیں نوٹ کی، یتیموں غریبوں کی کون نوٹ کرتا ہے جی؟ لیکن ایک یتیم کے لیے کائنات کو الرٹ کیا ہوا تھا کہ ایک یتیم آ رہا ہے، اس کی کوئی چیز ادھر ادھر نہیں ہونی چاہیے. مجھے اپنی تاریخ پیدائش کے پورے فگر یاد ہوں یا نہ ہوں، لیکن میرے نبی کی ساری تاریخ، ہسٹری ایک یتیم کے گھر میں پیدا، دودھ پلانے والیاں چھوڑ کے چلی گئیں، ہمیں مزدوری کون دے گا دودھ پلانے کی، بھائی ہمیں نہیں چاہیے. ایک چھوٹی سی آپ کو مثال دے رہا ہوں کہ کیسے میرے رب نے اپنے حبیب کی زندگی کو محفوظ کیا. 22 اپریل 571 عیسوی، یہ عیسوی سن ہے، ہندی سن یکم جیٹھ 622 بکرمی، اصحاب فیل کا واقعہ. چونکہ اس وقت میں وہاں کیلنڈر نہیں تھا تو اصحاب فیل کا واقعہ. پیر کی رات صبح 4:20 پر، جبکہ صبح صادق دنیا کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے نکل رہی تھی، تو میرے نبی دنیا میں کفر کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے تشریف لا رہے تھے. یہ ڈیٹیل میں اپنے بارے میں نہیں جانتا ہوں، لیکن میں اپنے نبی کی ڈیٹیل آپ کو بتا رہا ہوں کہ اوپر میرے رب کا پہرا ہے کہ اس یتیم کی زندگی نے نمونہ بننا ہے، مالداروں کے لیے بھی، غریبوں کے لیے بھی، عورتوں کے لیے، مردوں کے لیے بھی. لہذا ساری تاریخ ہائی الرٹ رہے کہ اس کی کوئی چیز ادھر ادھر نہیں ہونی چاہیے. آپ کی جو لیڈی ڈاکٹر دا
دائی کو کون جانتا ہے، شفا بنت اسد۔ اب کی اچھا اب نام دیکھو جو اللہ نے اپنے نبی کے گرد اکٹھے کیے، دائی کا نام شفا، شفا صحت، ماں کا نام آمنہ امن سلامتی، باپ کا نام عبداللہ بندگی، خاندان کا نام ہاشم، ہاشم کہتے ہیں کھانا کھلانے والا، کھانا کھلانے والا، ان کا نام تو عمر تھا، ہاشم ان کا ٹائٹل تھا کہ انہوں نے مہمان نوازی کے انتہا کی، اس کو ہاشم کہتے، جو روٹیاں گوشت میں چورا بنا کے مہمانوں کو کھلائے اور پرواہ نہ کرے اسے ہاشم کہتے۔ دودھ پلانے والی کا نام سعدیہ، جو سعادت بختی کی علامت، ان کا جو قبیلہ، قبیلہ سعد، سعد خوشبختی، نام حلیمہ جو حلم اور اخلاق اور درگزر، اور مذہب کا نام اسلام جو سلامتی، اور عقیدے کا نام ایمان جو امن۔ کتنے خوبصورت لفظ اللہ نے اپنے حبیب کے گرد جمع فرمائے اور اپنا حبیب کا نام رکھوایا محمد اور احمد۔ سبحان اللہ، یہ جو عربی کے حروف ہیں کچھ نقطے والے ہیں کچھ بغیر نقطے والے ہیں، نقطے والے کمزور ہوتے ہیں، بغیر نقطے والے طاقتور ہوتے ہیں کہ ان کو مطلب بتانے کے لیے کسی کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جب اللہ نے اپنا نام ہمیں بتایا تو اللہ، کوئی نقطہ نہیں۔ یہ ہمارے برے صغیر میں اللہ کو خدا کہتے ہیں، میں ہاتھ جوڑتا ہوں بھائی اللہ کہا کرو، خدا نہ کہا کرو۔ میں یہ نہیں آخ رہا کہ غلط ہے، کوئی ہمیں کوئی فتوا نہ ٹھوک جاوے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، لیکن اللہ کا نام جیسے گاڈ نہیں، اللہ کا نام جیسے ایشور نہیں، اللہ کا نام جیسے بھگوان نہیں، اللہ کا نام خدا بھی نہیں ہے، اللہ کا نام صرف اللہ ہے، اور یہ اللہ ہی سے ادا ہوتا ہے۔ دیکھو، نام کو اس کے مطلب سے نہیں بیان کیا جاتا۔ میرا نام ہے طارق جمیل، طارق کہتے ہیں رات کو آنے والا یا دستک دینے والا۔ کوئی کہے گا جی مولانا دستک دینے والے کیا حال ہے آپ کا، یا مولانا رات کو آنے والے آپ کہاں رہے ہیں، کبھی کہتے ہیں کوئی نہیں۔ تمہارا نام کیا ہے؟ حسن، خوبصورت، ماشاءاللہ ہے بھی خوبصورت، ہاں بھائی میاں خوبصورت کیا حال ہے، کوئی کہتا ہے نہیں۔ نام کو ترجمے سے نہیں پکارا جاتا، نام کو نام سے ہی پکارا جاتا ہے۔ ٹھیک، اس پر ایک واقعہ بھی سناتا ہوں، صحیح واقعہ اور وہ لطیفہ بھی بنتا ہے۔ ہمارے راجپوتوں کی ایک کاسٹ ہے، ان کو کہتے ہیں ڈنگے سیال، ڈنگے، ڈنگے پنجابی میں ٹیڑے کو کہتے ہیں، جنگ میں ہوتے ہیں، ہمارے ان سے تعلق بھی ہیں۔ تو ہمارے ایک دوست سے قریبی جہانگیر فوت ہو گئے، انہوں نے اپنے دوست کو شہر فون کیا جنگ، ان کی بچی نے اٹھایا، وہ تھے نہیں، انہیں کہا ابو تو گھر نہیں، کہا اچھا بیٹا انہیں کہنا جہانگیر ڈنگے کا فون آیا تھا، ڈنگا ایک بڑی قوم ہے راجپوتوں کی۔ تو وہ تھوڑی دیر بعد وہ ان کے دوست کا فون آیا ہنستے ہوئے کہ بھائی آج تو بڑا لطیفہ ہوا، میری بیٹی نے تمہارا فون سنا تھا تو جب میں گھر آیا تو وہ کہہ رہی تھی ابو ابو جہانگیر ٹیڑے کا فون آیا تھا۔ تو ہم نے بھی اللہ کے ساتھ کچھ ایسا ہی کیا ہوا ہے۔ اور یہ جو میمن گجراتی، یہ تو خدا میں، یہ خدا کہتے ہیں، یہ خوا کو بھی کھا بنا دیتے۔ تو بھائیو، اللہ کو اللہ کہا کرو، اللہ صرف اللہ سے ادا ہوتا ہے اور کسی سے ادا نہیں ہوتا۔ پھر جب اللہ نے اپنے نبی کا نام بنایا تو محمد، کوئی نقطے والا حرف نہیں۔ پھر دوسرا نام بنایا احمد، کوئی نقطے والا حرف نہیں۔ پھر ایک اور مناسبت، لفظ اللہ میں چار حرف ہیں، محمد میں چار حرف ہیں، احمد میں چار حرف ہیں، اللہ چار جمع محمد چار جمع احمد چار، کتنے ہو گئے؟ 12۔ جب اللہ نے کلمہ توحید و رسالت جوڑا، لا الہ الا اللہ توحید، محمد رسول اللہ رسالت، تو لا الہ الا اللہ 12 حرف ہیں اور محمد رسول اللہ بھی 12 حرف ہیں۔ یہ ترازو اور میزان ہے میرے اللہ کا جو اس نے قائم کیا۔ پھر کسی نبی کے نام میں رسالت کا معنی نہیں پایا جاتا، کسی نے، آدم ذرا سانولے رنگ والا، گہرے رنگ والا،
یعقوب پیچھے آنے والا، موسیٰ پانی سے پایا جانے والا، عیسیٰ سرخ رنگت والا، نوح آہ فریاد کرنے والا۔ انبیاء کے ناموں میں نبوت کا معنی نہیں پایا، صرف میرے حبیب ہیں جن کے نام میں نبوت کا معنی پایا جاتا ہے، اشارہ ملتا ہے۔ قرآن الحمدللہ سے شروع ہوتا ہے، ٹھیک ہے، الف لام ہٹا دو پیچھے نکلے گا حمد، محمد کی میم ہٹا دو پیچھے نکلے گا حمد، احمد کا الف ہٹا دو پیچھے نکلے گا حمد۔ تو یہ حمد حمد جا کر قرآن سے جڑتا ہے، یہ ایک خوبصورت اشارہ ہے کہ اللہ کے پیغام کو بیان کرنے کے لیے یہ ہستی آ رہی ہیں جن کا نام احمد ہے، کہ اللہ کی وہ تعریف کریں گے کہ قیامت تک کوئی نہ کر سکا، نہ پہلے کرے گا، نہ پہلے کوئی کر سکا، نہ بعد میں کوئی کرے گا۔ اور پھر یہ وہ ہستی ہیں جن کی اللہ ایسی تعریف کروائے گا نہ پہلے کسی کی ہوئی نہ بعد میں کسی کی ہوگی۔ ہماری خوش قسمت یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں ایسا عالی شان نبی عطا فرمایا جن کے نام کو اللہ نے اپنے نام کے ساتھ جوڑ دیا، نتھی کر دیا، اور قیامت تک یہ الگ نہیں ہو سکتا۔ اور آپ کی ایک ایک ادا کو میرے اللہ نے قیامت تک کے لیے محفوظ فرما دیا۔ آپ کا سلسلہ نسب آدم علیہ السلام تک جاتا ہے، کسی کا سلسلہ نسب آدم علیہ السلام تک نہیں جاتا۔ یہ واحد ہستی ہیں جو آدم علیہ السلام تک جاتے ہیں، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرک بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیصہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیذی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحد بن زارب بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعوب بن فائج بن عابر بن افخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشالے بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن قینان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ السلام۔ یہ واحد ہستی ہیں جن کا سلسلہ نسب وہاں تک جاتا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا میرے باپ عبداللہ سے آدم کسی سے بدکاری نہیں ہوئی، کسی سے بدکاری نہیں ہوئی، سب پاک دامن۔ اور جس باپ کی پشت میں آپ کا نور منتقل ہوتا تھا اس کا چہرہ، اس کا ماتھا روشن ہو جاتا تھا۔ حضرت ہاشم مدینہ کے بازار سے گزر رہے تھے، ایک یہودی عورت سامنے سے آ رہی تھی، اس نے دیکھ کر کہا ہاشم ایک رات گزارتے ہو میرے ساتھ؟ انہوں نے فرمایا تو مجھے گناہ کی دعوت دیتی ہے، میں عزت دار آدمی ہوں، میں یہ نہیں کر سکتا۔ وہاں ان کی شادی ہو گئی حضرت سلمہ سے۔ شادی کے چند دن بعد وہ گزر رہے تھے، وہی عورت سامنے سے آ رہی تھی، تو حضرت ہاشم نے فرمایا کہ گناہ کی دعوت دیتی تھی، شادی کر لو۔ تو اس نے ایسے دیکھا اور کہا کہ ہاشم مجھے غلط نہ سمجھنا، میں عزت دار پاک دامن عورت ہوں، تیرے ماتھے پہ آخری نبی کا نور تھا، میرا جی چاہا کہ وہ مجھے مل جائے، لیکن وہ سلمہ کا نصیب تھا وہ لیک۔ تو اس طرح آپ جس پشت میں جاتے تھے اس کا ماتھا روشن ہو جاتا۔ آپ کے والد حضرت عبداللہ سے کو بھی یہ پیشکش کی گئی۔ مکہ میں آپ تشریف لے جا رہے تھے، سامنے سے ایک عورت آ رہی تھی، وہ یہودی اور آسمانی علم سے واقف، تو وہ دیکھ کر کہنے لگی عبداللہ تیری جان بچانے میں 100 اونٹ لگے تھے، 100 اونٹ میں دیتی ہوں، ایک رات میرے ساتھ گزار، تو اس نے نور نبوت دیکھا تھا تو آپ نے انکار کر دیا۔ اور کچھ عرصے بعد وہ ملی، حضرت آمنہ سے شادی ہو گئی، وہ نور ادھر منتقل ہو گیا، تو وہ راستے میں ملی، تو پھر وہی اپنے دادا والی بات فرمائی کہ تم شادی کر لو، تو اس نے وہی کہا کہ مجھے غلط نہ سمجھو، میں پاک دامن عزت دار عورت ہوں، تیرے ماتھے پہ نور نبوت تھا، وہ آمنہ کے پیٹ میں چلا گیا، اب مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو میرے بھائی بہنوں، میرے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک مکمل، اکمل، کامل، اطہر، انور، اعلیٰ، ازکا،
خوبصورت زندگی لے کر آئے. اس زندگی کا ایک عمل نکاح ہے جس کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں. یہ تھوڑی سی تمہید میں نے اس لیے بیان کی ہے کہ نہ ہمیں اللہ کا پتہ ہے نہ اللہ کے نبی کا پتہ ہے کہ وہ اوپے کراچی کیا پوری دنیا میں پیسے کی دوڑ لگی ہوئی ہے, مال کی دوڑ لگی ہوئی ہے. جیسے آپ لوگ جو بڑے بڑے گروپ ہو, آپ اس لیے تھوڑے کماتے ہو کہ روٹی کہاں سے, آپ مقابلے میں کماتے ہو. اس سے آگے بڑھنا ہے, اس سے آگے بڑھنا ہے, اس سے آگے بڑھنا ہے. اس دوڑ کا کیا اینڈ ہے جس کے آگے اتنا بڑا قبر کا کھڈا ہے, سارے اس میں جا کے چھپ جاتے. تو دنیا کمانے کے لیے تو ٹھیک ہے, ریس کی جگہ نہیں ہے. ریس کا انجام کوئی نہیں, آخری انجام اس کا قبر کی مٹی ہے اور چند مٹھی خاک کے سوا کچھ نہیں ہے. یہاں کی ہر دولت, ہر عزت, ہر شہرت, ہر بلندی, ہر بڑائی کا آخری انجام چند مٹھی مٹی کے سوا کچھ بھی نہیں. جاؤ بادشاہوں کی قبریں کھود کے دیکھو, ہڈیاں بھی چورا چورا ہو کے ختم ہو چکی ہوں گی. دنیا کے سب سے بڑے فاتح چنگیز خان کی قبر کا کسی کو پتہ ہی کوئی, سکندر کی قبر کا کسی کو پتہ ہی کوئی نہیں. تو میرے بھائی بہنوں, یہاں وہ سرخ روح ہے جو اللہ اس کے رسول کو راضی کر کے چلا گیا. تو کچھ وقت نکالا کرو, اب قرآن پڑھو, کچھ وقت نکالو اپنے نبی کی زندگی اور سیرت پڑھو کہ آپ کو اندازہ ہو کہ میرے نبی کیا زندگی لے کر آئے, کیا پیغام لے کر آئے. اس میں سے ایک تو فرائض ہیں, جیسے نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکوٰۃ. حج اور زکوٰۃ مالداروں کے لیے ہے, غریبوں کے لیے نہیں ہے. نماز سارے دنیا کے امیر غریب, مالدار فقیر, چھوٹے بڑے سب پر ہے. اس کی معافی اللہ نے کوئی نہیں رکھی, نہ اس میں کوئی گنجائش رکھی ہے. روزے میں بھی گنجائش ہے, بیمار ہو تو بعد میں رکھ لینا. ایسے بیمار ہو کہ رکھ ہی نہیں سکتے, چلو بالکل ہی معاف کر دیا. حج اس سال فرض ہو گیا, چلو اگلے سال کر لینا, اس سے اگلے, مرنے سے پہلے پہلے کر لینا. زکوٰۃ آج فرض ہو گئی ہے, کل دے دو, پرسوں دے دو, اگلے سال کی 16 تاریخ سے پہلے پہلے جب مرضی دے دو. نماز ایسی چیز ہے کہ وقت آ جائے تو نہیں, اب نہیں ٹل سکتے, نماز نہیں ٹل سکتے, اس کو نہیں چھوڑا جا سکتا, کسی حال میں نہیں چھوڑا جا سکتا. میں یوں کہتا ہوں 1438 سال میں اگر نماز چھوڑنے کی کہیں گنجائش ملتی ہے تو کربلا میں ملتی ہے. کہ نہ ایسا ظلم کسی نے دیکھا, نہ ایسا مظلوم کسی نے نہیں دیکھا, نہ ایسے پاکیزہ بہتے خون کسی نے دیکھے, نہ ایسے صفاق درندے کسی نے دیکھے. اگر نماز چھوڑنے کی گنجائش تھی تو حسین کے لیے تھی کہ جب وہ اپنے جان اثاروں کے ساتھ ذبح ہو رہے تھے تو سورج ڈھلتے ہی انہیں اشارہ کیا اپنے ایک ساتھی کو, زہیر, زہیر ابن القین. فرمایا کہ شمر سے کہو مجھے نماز پڑھنے تھے. آپ سارے مالدار لوگ بیٹھے ہو, میٹنگ تھی نہیں پڑھ سکے, وہ مصروفیت تھی نہیں پڑھ سکے, آنکھ نہیں کھلی نہیں پڑھ سکے. ٹھیک, اللہ کی بارگاہ میں معافی بہت ہے, معافی بہت ہے. آج توبہ کر لے سب معاف, ابھی توبہ کر لے پچھلے سب معاف ہیں. معاملہ کریم ذات سے ہے, کسی دنیا کے بادشاہ سے نہیں ہے کہ وہ گناہ کو معاف نہیں کرتا, وہ بہت معاف کرتا ہے. لیکن بھائیو, موت سے پہلے پہلے غفلت سے نکل آئیں تو سستا سودا, غفلت میں چلے گئے تو مرے گا. تو اس نے کہا کہ اسے کو میں نے نماز پڑھنی ہے. اللہ کی قسم, یہ چھوٹا سا مجموعہ نماز اس وقت نہ بھی پڑھتا تو ان کے جنت کے فیصلے ہو چکے, کیونکہ امام علی مقام جنگ سے پہلے اونگ آ گئی, نیند آ گئی, اندر میں اتنا اطمینان کہ موت دستک دے رہے ہو, اونگ آ گئی, آنکھ کھلی تو ہنسنے لگے, مسکرانے لگے. تو بہن نے پوچھا یہ کون سا مسکرانے کا وقت حضرت زینب؟ فرمانے لگے اللہ کا نبی کی زیارت ہوئی, کہہ رہے ہیں بیٹا میں لینے کے لیے آ چکا, میں لینے کے لیے آ چکا. تو اب یہ نماز نہ پڑھتے تو کیا مسئلہ تھا؟ لیکن امت کے لیے پیغام ادھورا رہ جاتا کہ چھوڑی جا سکتی, چھوڑی جا سکتی, نہیں یہ نہیں چھوٹ سکتی. تو انہوں نے شمر سے کہا بھائی نماز پڑھنی ہے, تھوڑا جنگ روکو. تو شمر نے کہا کہ جنگ نہیں روکے گی, پڑھو یا نہ پڑھو. تو انہوں نے واپس آ کر عرض کیا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جنگ نہیں روکے گی. تو پھر وہ کہتا چلو ٹھیک, اللہ کے حوالے. انہوں نے فرمایا نہیں, پھر نماز نہیں چھوٹے گی, آدھے ان سے جنگ کرو, آدھے نماز پڑھو. کتنے رہ گئے تھے ظہر تک؟ 50-55 باقی رہ گئے تھے. کہا آدھے جنگ کرو, آدھے نماز پڑھو.
آدھوں کو سامنے کھڑا کیا، آدھوں نے نماز پڑھی، پھر جو سامنے تھے انہوں نے جا کے نماز پڑھی، انہوں نے جا کے جنگ کی. اور یہ 1438 سال کی منفرد نماز ہے، نہ پہلے پڑھی گئی نہ بعد میں پڑھی جائے گی، اور یہ وہ نماز ہے جو سب کے لیے ایک حجت تمام ہے. او جی ٹائم نہیں لبا جی، ویلے کوئی نہ سے، جی اپنی زبان کی میں بات کر رہا ہوں، ٹائم نہیں لبا جی، ویلے کوئی نہ سے، جی میٹنگ ہی لمبی ہو گئی جی. تو بھائیو یہ نہ سادات کو معاف ہے، معاف ہوتی تو سب سے پہلے حسین کی معافی ہوتی. میں کہنے سجدہ دوں گا چاہے میرے سر اتار دو، سجدہ دیا جائے. کیا انہوں نے نماز پڑھ کے دکھائی اپنے اللہ کو، جب انہوں نے سجدے میں سر رکھا ہوگا تو کیا زمین کی آہو بکا ہوگی، اور ان کی تکبیر سے کیا فضا گونجی ہوگی. اور عصر سے پہلے سب کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ چکے تھے، عصر کی نماز کا وقت ہی داخل نہیں ہوا تھا کہ سب اپنے مالک کے پاس پہنچ چکے تھے. تو یہ فرائض ہیں جس میں سے صرف نماز میں گنجائش نہیں باقی سب میں گنجائش، یعنی لیٹ کیا جا سکتا، چھوڑنے کی تو اس میں کوئی نہیں. اس کے بعد ایک زندگی ہے جس میں میرا آپ کا رشتے ناتے ہیں، یہ مشکل اسلام ہے، یہ مشکل اسلام ہے. نماز واسطے تو ایک لوٹا پانی چاہیے دے دا منٹ چاہیے دن، لیکن بیوی کے ساتھ نبھانے کے لیے اور بیوی کو خاوند کے ساتھ نبھانے کے لیے بہت بڑے اسلام کی ضرورت ہے. دکان پہ بیٹھ کر سچ بولنے کے لیے بہت بڑے اسلام کی ضرورت ہے، تولتے ہوئے صحیح تولنے کے لیے بہت بڑے اسلام کی ضرورت ہے، وعدہ کر کے وعدے پر جمنے کے لیے بہت بڑے اسلام کی ضرورت ہے، دھوکے سے بچنے کے لیے بہت بڑے اسلام کی ضرورت ہے، سود سے بچنے کے لیے بہت بڑے اسلام کی ضرورت ہے، جھوٹ سے بچنے کے لیے بہت بڑے اسلام کی ضرورت ہے. میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے بشر ہے دو کبھی نہیں کرے گا، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکا کبھی نہیں دے گا. یہ ان سارے بڑے تاجروں سے پوچھو، یہ کہتے ہیں جھوٹ کے بغیر تو کم نہیں چلتا، اور ہیرا پھیری کے بغیر پھر کم کیسے چلے گا. اور میرے نبی نے، میرے رب نے مل کر کہا جھوٹوں پر اللہ کی لعنت، فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ، جھوٹ پر میرے اللہ کی لعنت ہے. میرے نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ میں نے کہا ہو سکتا. پھر پوچھا گیا بخیل ہو سکتا ہے؟ میں نے کہا ہو سکتا. پھر پوچھا گیا جھوٹ بول سکتا ہے؟ میں نے جھوٹ نہیں بول سکتا، جھوٹ نہیں بول سکتا. میرے نبی وضو فرما رہے تھے، وضو فرما، اور صحابہ وضو کا پانی ہاتھوں پہ لے رہے تھے، نیچے نہیں گرنے دے رہے تھے، کوئی پی رہا تھا، کوئی منہ پہ مل رہا تھا، کوئی ہاتھوں پہ، کوئی سینے پہ. تو ہمیں کہا ما یحملکم علی ھذا، یہ کیوں کر رہے ہو؟ کہ حب للہ ولرسولہ، کہ یا رسول اللہ اس کے رسول کی محبت میں. آپ نے کہا سچی محبت بتاؤں کیا ہوتی ہے، سچی محبت بتاؤں کیا ہوتی ہے؟ من سرہ ان یحب اللہ ورسولہ ویحبہ اللہ ورسولہ. پھر میں تمہیں بتاؤں کہ مجھ سے اور میرے اللہ سے سچا پیار کرنے والا کون ہے؟ جس سے میں بھی پیار کرتا ہوں میرا رب بھی پیار کرتا ہے، جانبین سے. کیوں جی بتائیں؟ فلیصدق الحدیث اذا حدث، وہ جھوٹ کبھی نہیں بولتا، وہ جھوٹ کبھی نہیں بولتا جو مجھ سے اور میرے رب سے پیار کرتا ہے، جس سے میں اور میرا رب پیار کرتے ہیں وہ جھوٹ کبھی نہیں بولتا، ہمیشہ سچ بولتا. فَلْيُؤَدِّ الْأَمَانَةَ إِذَا تُمِن، وہ کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیتا، وہ امانت دار ہوتا ہے، کسی کو دھوکہ نہیں دیتا، کسی کو دھوکہ نہیں دیتا. جو مجھ سے پیار کرتا ہے میرے رب سے پیار کرتا ہے، جس سے میں پیار کرتا ہوں میرا رب پیار کرتا ہے، وہ کسی کو دھوکہ نہیں دیتا. فلیحسن جوار من جاور، وہ پڑوسی سے اچھا سلوک کرتا ہے، چاہے اپنا ہو، چاہے پرایا ہو، چاہے مسلم ہو، چاہے غیر مسلم ہو، وہ پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے. یہ تین کام کرنے والا مجھ سے اور میرے رب سے پیار کرنے والا ہے، اور اس سے میں اور میرا رب بھی پیار کرنے والے ہیں، باقی سب دعوے باطل ہو کر عدالت سے نکال دیے جائیں گے. تو معاشرت ایک وہ اسلام ہے جس کے لیے بڑے ایمان کی ضرورت. میرے نبی نے 11 شادیاں کی، 11 گھر بسائے. اور ایک آپ کو حدیث سناتا ہوں، مالی فی النساء من رغبت، مجھے عورتوں کی کوئی خواہش نہیں. ایک اور حدیث سناتا ہوں، ما تزوجت وما زوجت الا بوحی من السماء
نزل بہ جبریل، میں نے جہاں شادی کی، میں نے جہاں بیٹی دی، پہلے آسمان سے وہی اتری، جبریل آئے، پھر میں نے شادی کی، پھر میں نے بیٹی کی شادی کی۔ یہ سب شادیاں اللہ کے امر کی تھی۔ آپ کی عمر 25 سال ہے اور آپ ایک خاتون سے شادی فرما رہے ہیں جن کی عمر 40 سال ہے، ان کی ایک منگنی ٹوٹی ہے ورقہ بن نوفل کے ساتھ، چچا زاد بھائی تھے ورقہ بن نوفل، منگنی ہوئی ٹوٹ گئی، یہ بھی ایک عیب بن جاتا ہے۔ پہلی شادی ہوئی ابو حالہ کے ساتھ، ایک بیٹا ایک بیٹی، ان کا انتقال ہو گیا، بیوہ ہو گئی۔ دوسری شادی ہوئی ابن عابد کے ساتھ، عقبہ بن عابد، ایک بیٹا ہوا، وہ فوت ہو گئے۔ دو شادیوں سے اولاد ہے، پہلے ایک منگنی ٹوٹ چکی ہے، وہ 40 برس گزار کے جوانی کا دروازہ کراس کر چکی ہیں، اور یہ اٹھتی جوانی 25 برس کی عمر ہے، اور آپ ان سے شادی کرتے ہیں اور زندگی کے 25 برس ان کے ساتھ گزار دیتے ہیں، حالانکہ آپ جیسا حسین تو کائنات میں کوئی پیدا ہی نہیں ہوا۔ ایک بڑھیا نے آپ کا حلیہ بیان کرتے ہوئے کہا تھا، رائے تو رجلا ظاہر الوضاء ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبه ثجلا لم تزر به سعلا وسیم قسیم ازج اقرن فی عینیہ دعش فی صوتہ سحل فی لحیتہ کفافہ فی عنقہ سطع۔ کیا خوبصورت تعبیر ہے۔ وہ یوں کہتی کہ میں نے ایک نوجوان دیکھا، مجھے یوں لگا جیسے چودھویں کا چاندی کپڑے پہن کے زمین پہ آ گیا، سبحان اللہ، جیسے چودھویں کا چاندی کپڑے پہن کے اتر آیا، ایسا حسن کے دیکھنے سے آنکھ نہ بھرے، وسیم، ایسا حسن کے جدھر سے دیکھوں حسن غلام نظر آئے، قسیم فی عینیہ دعج، آنکھوں میں چمک بھی، کشش بھی، حسن بھی، جمال بھی، کمال بھی، روشنی بھی، اور زبان میں مٹھاس بھی، ہیبت بھی، جلال بھی، جمال بھی، گردن سراہی دار، خوبصورت، سر سے لے کر پاؤں تک حسن کے پیکر، اور 40 سال کی عورت سے شادی کر، اور 50 برس عمر ان کے ساتھ ہوئی تو ان کا انتقال ہوا، اس کے بعد آپ نے 10 شادیاں کٹھی کر لی، 50 سال ڈھلوان شروع ہو جاتی ہے، 10 شادیاں کا ما تزوجت وما زوجت، میرے رب کا آسمان سے امر آیا تب میں نے یہ شادی کی۔ ہر شادی کے پیچھے مصلحت تھی۔ میرے بھائی بہنوں، معاشرت کا اسلام مشکل اسلام ہے، اور اس کا درجہ عبادات سے بڑا ہے، نفل عبادات، فرائض کا تو کوئی مقابلہ کوئی نہیں، نفل عبادات سے اس کا درجہ بڑا ہے، اور خاص طور پر یہ خاوند اور بیوی کا رشتہ، یہ تمام رشتوں میں سب سے اہم رشتہ ہے، سب سے بڑا رشتہ ہے، سب سے بنیادی رشتہ ہے۔ پہلا رشتہ جو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں قائم کیا وہ آدم اور حوا، میاں بیوی، میاں بیوی کا پہلا رشتہ میاں بیوی کا ہے، اور جنت میں بھی رشتہ میاں بیوی کا ہی رہے گا، ہر آدمی اپنی بیوی کے ساتھ، ہر بیوی اپنے خاوند کے ساتھ، پوری جنت میں الگ الگ رہیں گے۔ اب ابتدائے رشتہ انسانیت ہوئی ہے خاوند اور بیوی کے ساتھ۔ آدم علیہ السلام کو پہلے پیدا کیا، ایک پیغام دیا کہ کائنات کا نظام مرد کے گرد گھومے گا، عورت کے گرد نہیں، مرد، الرجال قوامون علی النساء کا مطلب ہے کہ کائناتی نظام اللہ نے مردوں کے سپرد کیا ہے، اس کو چلائیں گے، یہ چل، عورت اس کی معاون بنے گی، مددگار بنے گی۔ اس لیے آدم علیہ السلام کو پہلے وجود بخش، ان کا پتلا بنایا، وہ پڑا رہا، وہ خشک ہو گیا، پھر اس میں روح ڈالی، پھر ان کو کپڑے پہنائے، پھر ان کو جنت میں ڈالا۔ اللہ نے اسی طرح حوا کا پتلا بھی بنا دینا تھا، ساتھ ہی ایک گارے کی ڈھیری بنا دیتے تو حوا کا پتلا بھی۔ اب خیال فرمائیں کہ اللہ نے عورت کو پہلے دن سے بے پرد نہیں رکھا، پہلے دن سے بے پرد نہیں رکھا۔ اللہ تعالیٰ کے ایک ڈھیری ساتھ حوا کی بناتے تو وہ کیا مسئلہ تھا، فرشتے ہی ہیں اور تو کوئی ہے نہیں، اور اللہ تعالیٰ ایک ڈھیری بنا کے، چل بھائی آدم بن کے بن گئے، چل بھائی ہوں حوا بھی بنا دے، وہ بھی بن جاندی، دونوں ہی پڑے ہوتے، نہیں ایسا نہیں کیا ہے، حوا کی ڈھیری نہیں بنائی،
ہوا کے پتلے کو بے پرد نہیں رکھا، آدم کو سلایا، آنکھ کھلی تو پہلو میں ہوا کو بٹھایا ہوا تھا پورے لباس، پوری زیب و زینت کے ساتھ۔ تو آدم علیہ السلام کہنے لگے یہ کون ہے؟ کہ یہ تیری بیوی ہے، تیری زندگی کی ساتھی۔ اور عجب بات بتا، جنت جیسی نعمت کے باوجود آدم علیہ السلام جنت میں اداس رہتے تھے۔ ماں جی آئی تھا تاں بیدہ دل لگا، نہیں تو جنت میں بھی اداس رہتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے نکاح پڑھایا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا آدم بیگم کا مہر ادا کرو۔ تو یہ مہر پہلے دن سے ہے۔ مہر کیا چیز ہے؟ کسی کی بیٹی کی قیمت نہیں۔ وہ مالدار گھرانے کی بچی ہو یا کسی جھوپڑے کی بچی ہو، مہر کسی کی بیٹی کی قیمت نہیں ہوتا۔ تھوڑا رکھو یا ساری دنیا سونا بنا کے مہر بنا دو، ایک بال کی بھی قیمت نہیں۔ مہر ایک علامت ہے، ایک علامت ہے کہ آج کے بعد اس لڑکی کا خرچہ یہ لڑکا اٹھائے گا۔ جب تک وہ زندہ اور یہ نکاح قائم ہے، یہ خرچہ خاوند، قوامون علی النساء، گھر کا نظام مرد چلائے گا۔ مرد، عورت گھر میں بیٹھے گی، نسل کو تیار کرے گی، تربیت کرے گی، ایک خوبصورت نسل اگلی نسل کو دے کے دنیا سے جائے گی۔ بہت بڑی جاب ہے ہماری عورت کی۔ تو اللہ نے کہا مہر ادا کرو۔ کہا جی کیا ادا کروں؟ تو کتنا سونا چاندی تھا؟ تو اللہ تعالیٰ کہتا دا من سونا انہوں چاہ کے دے۔ تو میرے رب نے کہا آدم تیری نسل میں میرے محبوب آنے والے ہیں، ان پر ایک دفعہ درود پڑھ دے، یہ تیری بیگم کا مہر ہے۔ ابھی آپ کا تو تذکرہ ہی کوئی نہیں ہے، سوائے اللہ کے کسی کو نہیں پتا کہ میں کس کو بھیجنے والا ہوں اور کیا کرنے والا ہوں ان کے لیے۔ لیکن آدم علیہ السلام کو اشارہ کر دیا کہ تیری نسل میں میرا محبوب آئے گا، تو اس پہ ایک دفعہ درود پڑھ بھائی، یہ تیری بیگم کا مہر ہے۔ یہ انسانیت کا پہلا رشتہ ہے۔ والدین کے حقوق کے لیے چند آیات، اولاد کے حقوق کے لیے چند آیات، بہن بھائیوں کے حقوق کے لیے چند آیات ہیں، خاوند بیوی کے لیے سینکڑوں آیات۔ پوری سورت اتری ہے، سورہ طلاق، پوری سورت، سورہ نساء، سورہ طلاق، سورہ مائدہ میں، سورہ بقرہ میں، سورہ آل عمران میں اللہ نے سینکڑوں آیات اتاری کہ یہ رشتہ باقی رہے۔ چونکہ اس میں کمزوری ہے، اہمیت کے باوجود اس میں ایک کمزوری ہے کہ ایک بول پہ ٹوٹ جاتا، باقی رشتہ ٹوٹتا نہیں۔ میں اپنی ماں کا فرما بردار ہوں یا نافرمان ہوں، ماں بیٹے کا رشتہ نہیں ٹوٹتا۔ باپ کا باغی ہوں یا باپ کا خدمت گزار ہوں، یہ رشتہ نہیں ٹوٹتا۔ بھائی سے لڑا ہوا ہوں یا صلح ہے، یہ رشتہ نہیں ٹوٹتا۔ لیکن خاوند اور بیوی کا رشتہ ایک بول پہ ٹوٹ جاتا۔ میرے نبی نے فرمایا علی طلاق سے بچنا، جب طلاق دی جاتی ہے تو اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے، اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے جب بے جا طلاق دی جاتی۔ ضرورت کے تحت تو طلاق رکھی گئی، لیکن جیسے آج کل کی طلاقیں ہو رہی ہیں تو اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے۔ اے میں اسلام آباد سے آ رہا ہوں سیدھا، تو وہاں ایک بچی ملی مجھے، کہا کہ مجھے طلاق ہو گئی، کہ سسرال والوں کا تیرے ابے گڈی تو دیتی کوئی نہیں، چل واپس۔ اور خود وہ ڈاکٹر ہے جی، طلاق ہو گئی۔ تو اس طرح جب ظلم و ستم ہوتا ہے تو پھر اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے۔ تو یہ رشتہ کیسے گزارنا ہے کہ زندگی خوبصورت ہو جائے؟ چونکہ میری بات سن لیں غور سے، آپ مالدار لوگ بیٹھے ہیں، پیسے سے آپ زندگی کو خوبصورت نہیں بنا سکتے۔ گھر خوبصورت بنا سکتے ہیں، گاڑی خوبصورت لے سکتے ہیں، زیور خوبصورت خرید سکتے ہیں، زندگی کی خوبصورتی کا تعلق ان چیزوں سے نہیں ہے۔ زندگی کی خوبصورتی صرف میرے نبی کی غلامی میں ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک پاکیزہ زندگی لے کر آئے، جو اس کے پیچھے چلے گا اس کی زندگی میں حسن آئے گا، جمال آئے گا، کمال آئے گا، باقی ویرانیوں کے سوا کچھ بھی نہیں۔ تو میرے نبی نے 11 گھر آباد کیے ہمیں زندگی سکھانے کے لیے۔ عورت مظلوم تھی ہر دور میں، آج بھی ہے اور پہلے بھی تھی۔ کہیں عورت بھی ظالم ہوتی ہے، میں کوئی صرف ان کا وکیل صفائی بن کے بات نہیں کر رہا ہوں، لیکن جو معاشرے میں ہے وہ بات کر رہا ہوں کہ عام طور پہ دیہات ہو، شہر ہو، اور ہمارے یورپ کی عورت تو بڑی بیچاری مظلوم ہے، نہ وہ ماں ہے، نہ بیٹی ہے، نہ بیوی ہے، نہ بہن ہے، کچھ بھی نہیں، ایک ٹیشو پیپر ہے
استعمال کے اٹھا کے پھینک دی، استعمال کے اٹھا کے پھینک دی. تو میرے نبی نے بھی اس کو ہائی لائٹ کیا. آپ تو شریعت لے کر آئے تھے، آپ نے زیادہ اس کو ہائی لائٹ کیا. تو آپ نے فرمایا جس کو اللہ نے تین بیٹیاں دیں اور اس نے ان کی شادی کر دی تو جنت میں میرا ساتھی ہو جائے گا. تو ایک صاحب نے عرض کیا، یا رسول اللہ اگر دو بیٹیوں تو آپ نے جو دو بیٹیوں کی شادی کرے گا وہ بھی جنت میں میرا ساتھی ہوگا. ایک نے کہا یا رسول اللہ اگر ایک بیٹی ہو، اللہ اس کا بھلا کرے، کسی ہوتی ایک. کہا یا رسول اللہ اگر ایک بیٹی ہوگا جو ایک کی بھی شادی کرے گا وہ جنت میں میرا ساتھی ہوگا. ٹھیک، آپ دس بیٹوں کی شادی کرو تو جنت کا وعدہ کوئی نہیں، اور ایک بیٹی کی ڈولی اٹھا دو تو میرے نبی فرما رہے ہیں وہ جنت میں میرے ساتھ ایسے ہوگا، ایسے کیوں دو انگلیوں کو اشارہ کیا کہ میرے ساتھ ایسے ہوگا. اس کی کمزوری کی وجہ سے کہ وہ پستی ہے، تو میرے نبی نے مختلف مزاج کی عورتوں سے شادی کر کے خوبصورت زندگی پیش کی، نمونہ پیش کر کے تشریف لے کے. بچوں سے نسل چلتی ہے، بچے باپ کی جگہ سنبھالتے ہیں اور ان کی شادی کرنے پر اجر ہے، جنت کا وعدہ کوئی نہیں. اور بچی پرائی نسل لے کر چلتی ہے، اپنا گھر چھوڑ کے دوسرے گھر چلی جاتی ہے، اور میرے نبی فرما رہے ہیں تین کی کرے تو ایسے، اور دو کی کرے تو ایسے، اور ایک کی کرے تو میرے ساتھ ایسے ہے، اور دس بچوں کی کرے تو اجر تو ملے گا، جنت کا وعدہ کوئی نہیں. پھر آپ نے فرمایا جس نے اللہ کو دو، آپ کے نہ فرمایا جس کو اللہ نے دو بہنیں دیں یا دو بیٹیاں دیں، کبھی بیٹی ہوتی ہے بہن نہیں ہوتی، کبھی بہن ہوتی ہے بیٹی نہیں ہوتی، اور اس نے ان کی شادی کی اور ان کا حق ادا کیا تو وہ جنت اس پہ واجب ہو گئی، جنت اس پہ واجب ہو گئی. حق ادا کرنے کا کیا مطلب ہے؟ ہمارے پورے بر صغیر میں دنیا کا تو پتہ نہیں ہے، بہنوں کو کچھ نہیں دیا جاتا، صرف جہیز دیا جاتا ہے. پنجاب ہو، سندھ ہو، بلوچستان ہو، سرحد ہو، ہر جگہ بہن کو، بہت کم لوگ ہیں جو بہنوں کو باپ کی وراثت میں سے پورا حصہ دیتے ہیں، ورنہ بھائی کھا پی جاتے. ہمارے ہاں تو ذمہ دار جیلی انگوٹھے لگا کے زمین پہ قابض ہو کے بیٹھ جاتا، دینا ہی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اور میرے رب نے جب قرآن اتارا تو بیٹی کی وراثت پہلے بیان کی، بیٹے کی وراثت بعد میں بیان کی. یہ عجیب بات ہے، عرب، یہ عرب کا دستور تھا کہ بچی کو کچھ نہیں ملتا تھا، سارا بیٹے کا. ہندی ثقافت میں بچی کے لیے کچھ نہیں، سب بیٹے کا ہے، بچی کے لیے جہیز ہے بس. میرا نبی جو دین لائے، اور عرب کا جو ماحول تھا وہ یہ تھا سب کچھ بیٹے کا، تو قرآن یوں سوال اٹھاتا تو پھر بیٹی کو کیا ملنا چاہیے، یوں سوال اٹھاتا نا، تو اللہ کہتا بیٹی کو بیٹے کا آدھا ملنا چاہیے. لیکن اللہ نے جب قرآن اتارا تو ایسا خوبصورت انداز میں اتارا کہ اللہ نے یہ سوال اٹھایا کہ بیٹے کو کتنا ملنا چاہیے. بیٹے کو تو مل ہی رہا تھا پہلے، لیکن اب قرآن کی یاد میں پیش کرتا ہوں، قرآن نے یوں سوال اٹھایا کہ بیٹے کو کتنا دیا جائے گا، جیسے بیٹے کا حق ہے ہی کوئی نہیں، بیٹے کو کتنا ملے گا. تو اللہ نے کہا للذکر مثل حظ الانثیین، جتنا ہم نے دو بیٹیوں کا حق رکھا ہے اتنا ایک بیٹے کو دے دیا جائے. حالانکہ ماحول کے مطابق ہونا چاہیے تھا، جتنا ہم نے بیٹے کا حق رکھا اس کا آدھا بیٹی کو دے دیا جائے. میرے رب نے کہا جتنا دو بیٹیوں کا ہم نے حق رکھا ہے وہ ایک بیٹے کو دے دیا جائے. پورے عرب کی تہذیب پر ہتھوڑا چلایا کہ جس پیٹ سے بچہ نکلا اسی سے تو بیٹی نکلی، جس چھاتی کا دودھ بیٹے نے پیا اسی کا تو بہن نے پیا ہے، اسی کا تو بیٹی نے پیا ہے، جس چھت کے نیچے بچہ پروان چڑھا اسی کے نیچے تو بچی پروان چڑھی، جس گود میں بیٹا پروان چڑھا اسی گود میں تو بیٹی کھیل کے پروان چڑھی، اور دوسرے گھر جا کر تم نے اس کا حق اڑا دیا. چور چوری کرے تو پکڑ کے تھانے دیتے ہو، یہ جو سارے بھائی چور بیٹھے ہیں ان کو پکڑ کے تھانے کیوں نہیں دیتے ہو، جنہیں اللہ کی شریعت
کو یوں مذاق اڑا کے رکھ دیا. میں ریونڈ جب پڑھتا تھا تو میں اپنے استاد صاحب جن سے میں نے قرآن کی تفسیر پڑھی ان کے لیے شہد کی بوتل لے کر گئے، 10 روپے کی شہد کی بوتل اپنے باغ سے میں نے اتروایا. میں نے پیش کیا کہ استاد جی آپ کے لیے شہد لایا ہوں. کہنے لگے کہاں سے لائے ہو؟ میں نے کہا جی میرے اپنے باغ کا ہے. اب آپ سوال پہ غور کرنا. فرمایا تیرے باپ نے اپنی بہنوں کو وراثت میں سے حصہ دیا تھا، تیرے باپ نے اپنی بہنوں کو تمہارے دادا کی وراثت میں سے حصہ دیا تھا. میں نے کہا جی اللہ کا بڑا شکر ہے میرے باپ کی بہن ہی کوئی نہیں تھی. جے ہون دی تا کدی نہ دین دے. کون دین دے؟ جے ہون دی تا کدی نہ دین دے. میں نے کہا جی شکر ہے دو ہی بھائی تھے، انہی کی ساری زمین ہے، وراثت ہے، میرے باپ میرے ابے کی بہن ہی کوئی. اچھا تو تیرے دادا نے اپنی بہنوں کو حصہ دیا تھا. میں کہا میں جمعیا ہی کوئی نہ ہوں، میرے کو لکی پوچھی جانتے ہو دادے دیتا ہے کہ نہیں دیتا. اتنی ریسرچ کے بعد ایک 10 روپے کی شہد کی بوتل مجھ سے قبول فرمائی. کیا مطلب تھا اس سوال کا کہ اگر تیرے باپ کی کوئی بہن ہے اور اس نے حصہ نہیں دیا تو یہ شہد میرے لیے جائز نہیں ہے، اور اگر دیا ہے تو پھر ٹھیک ہے لے میں رکھ لینا. جب میں نے تسلی دی جناب میرے ابھی تو کوئی بہن کو یا دو برائی ہیں بس اور کچھ نہیں، کہا اچھا ٹھیک ہے اب رکھ دو. اللہ نے اتنا حق رکھا چونکہ کھا جاتے تھے دیتے نہیں. اور آج بھی یہی دستور ہے کہ بیٹی کے لیے کوئی جہیز ہے، باقی کچھ بھی نہیں ہے. مجھے آپ کے شہروں کا نہیں پتا، میں اپنے دیہات کی بات کر رہا ہوں، ہمارے دیہاتوں میں نہیں دیا جاتا، یہ ظلم و ستم ہے. یہ پھر یہی میرے نبی نے فرمایا، بیٹی کا پیدا ہونا عیب تھا عرب میں، تو میرے نبی نے فرمایا اللہ نے جس کو پہلی بیٹی دی بیٹا نہیں دیا اور اس نے خوشی کا اظہار کیا تو آسمان سے ایک فرشتہ اترتا ہے جو بچی کے اوپر اور بچی کی ماں پر اپنے پر پھیلا دیتا ہے، زمرد کے پر ہوتے ہیں، اور وہ کہتا ہے جو تم دونوں پہ خرچ کرے گا اللہ اس کا ساتھی ہو جائے گا، جو تم دونوں پہ خرچ کرے گا اللہ اس کا ساتھی ہو جائے گا. یہی جب بیوی بنتی ہے پرائے گھر جاتی ہے تو میرے نبی نے فرمایا اس کائنات کی مختصر سی زندگی ہے اور یہ مختصر سا ساز و سامان ہے، اور اس کائنات کی سب سے اعلیٰ ترین چیز وہ نیک بیوی ہے. اس کائنات کی سب سے اعلیٰ چیز نیک بیوی ہے. اور آپ نے فرمایا خیرکم خیرکم لأہلہی، اعلیٰ درجے کا مسلمان وہ ہے جو بیوی سے حسن سلوک کرتا ہو. اور پھر آپ نے فرمایا انا خیرکم لأہلی، اور میں تم سب میں سب سے زیادہ اپنی بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہوں. میں ایک حدیث چند دن پہلے پڑھی، حیران ہو گیا کہ کیا دلداری ہے اپنی بیگم کی. اچھا پہلے ایک تھوڑی سی بات سنیں. میرے آپ کے اللہ ہم سب کے مقدر میں اللہ جنت کرے، جنت اللہ کا مہمان خانہ ہے، اور انسان کی تکمیل ہوگی جب اللہ سامنے آئے گا، اللہ کا دیدار ہو. اللہ کے دیدار کے بعد جنت کی بھی طلب ختم ہو جائے گی، کسی کو جنت یاد نہیں رہے گی، سب کہیں گے یا اللہ تجھے ہی دیکھتے رہے اور کچھ نہیں چاہیے. اور اس کائنات میں ایک ہستی ہیں جنہوں نے سر کی آنکھوں سے اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنے اللہ کو آنکھوں سے دیکھا، وہ میرے نبی ہیں، وہ میرے نبی ہیں. جنت کی اعلیٰ درجے کی نعمت وہ دنیا میں حاصل کر چکے ہیں. طائف کے واقعہ کے بعد جب آپ تشریف لائے اور آپ زخمی اور دل بھی زخمی اور جسم بھی زخمی تو آپ ٹوٹے ہوئے تھے، تو اللہ نے کہا میرے حبیب آپ پھر تجھے اپنا آپ دکھاتا ہوں. تو طائف کے مشقت کے بدلے اللہ نے اپنا آپ دکھایا اور پردے ہٹا دیے اور حبیب اور محبوب آمنے سامنے ہوئے اور میرے السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کمال ہے کہ رب اپنے حبیب کو سلام پیش کرے، کیا کمال ہے. تو اس کے بعد میں کہاں سے الفاظ لاؤں سمجھانے کے لیے کہ میرے نبی کے اندر اللہ کی کیا طلب اور کیا تڑپ ہوگی. اللہ کی قسم صرف مجھے آپ کو سمجھانے کے لیے ہے. آپ نے کہا عائشہ انہ لیہون علی الموت ان اریتک زوجتی فی الجنہ، عائشہ
مجھے جب سے پتہ چلا ہے کہ تو جنت میں میری بیوی ہے تو میرے لیے تو مرنا ہی آسان ہو گیا. جس نے اللہ کو دیکھا ہو. اور آپ کے آخری الفاظ تھے اللہم الرفیق الاعلی، یا اللہ ہم تیرے واسطے بیٹھا ہے، میں نے بولا جلدی بولا. اور پھر وہ کہہ رہے ہیں عائشہ، جس دن سے پتہ چلا نا کہ تو جنت میں بھی میری بیوی ہے تو میرے لیے تو موت ہی آسان ہو گئی. اللہ اکبر، کیا دلدار، اللہ کی قسم دلداری ہمیں سمجھانے کے لیے کہ میں اپنی بیوی کے ساتھ کیسے چلوں، اور بیگمات میرے نبی کے ساتھ کیسے چلے، یا عورتوں کو سمجھانے کے لیے کہ ایک عورت اپنے خاوند کے لیے کیسے زندگی گزارے. دو دو مہینے گھر میں چولہا نہیں جلتا اور سب وفادار ہیں، کوئی شک و شکایت نہیں. اچھا، ایک عرب کا کی ثقافت بتاتا ہوں. بیوی سے اظہار محبت عیب تھا عرب کی تہذیب میں، اور معشوق سے اظہار محبت فخر تھا. شاعری بھری پڑی ہے، عرب کی شاعری بھری پڑی کہ محبوبہ سے اظہار عشق فخر، بیوی سے اظہار عشق عیب. یہ ہمارے سونے مہیوال تے ہیر رانجے، یہ تو سارے فضولیات ہیں، کوئی شاہ بھی سچی کوئی نہیں. وارشاہ پتنی بیٹھے بیٹھے کی انہوں پئی تو پوری کہانی لکھ ہماری ہیر رانجے دی. لیکن لیلہ اور مجنو صحیح ہیں. مجنو کا نام توبہ تھا، توبہ، توبہ ابن السمہ، اور لیلہ کا نام لیلہ ہی تھا، لیلہ الاخیلیہ، عراق کا یہ قبیلہ تھا. تو ایک عیب کی بات ہے، لیکن وہ اس کے اشعار آج بھی عربی ادب میں گونج رہے ہیں. وَهَلْ تَبْكِينَ لَيْلَا اِذَا مِتُّ قَبْلَهَا وَقَامَ عَلَى قَبْرٍ نِسَاءُ النَّوَائِحُ. پہلا شعر میں نے پڑھا، آپ نے لیلہ کا نام سنا. كَمَا لَوْ أَصَابَ الْمَوْتُ لَيْلَا بَكَيْتُهَا وَجَادَ لَهَا دَمْعٌ مِنَ الْعَيْنِ صَافِحُ. دوسرا شعر لیلہ کا نام ہے. وَأَغْبَتُ مِنْ لَيْلَا بِمَا لَا أَنَالُهُ بَلَا كُلُّ مَا قَرَّتْ بِهِ الْعَيْنُ طَائِحُ. پھر لیلہ کا نام ہے. وَلَوْ أَنَّ لَيْلَ الْأُخَيْلِيَةَ تَسَلَّمَتْ عَلَيَّ وَدُونِي جَنْدَنٌ وَصَفَائِحُ. چوتھے شعر میں لیلہ کا نام ہے، ترجمہ کو چھوڑیں، میں صرف آپ کو ثقافت بتا رہا ہوں کہ یہ عرب کی. تَرَكْتُ هَوَى لَيْلَا وَسَوْدَا بِمَعْزَلٍ وَعُدْتُ إِلَى مَصْحُوبِ أَوَّلِ مَنْزَلِ بَانَتْ سُعَادٌ فَقَلْبِي مِنْهُ مَبْتُولٌ. یہ سارے میں نے آپ کو عرب کی ثقافت کے اشعار سنائے ہیں کہ وہ محبوب سے اظہار عشق میں شاعری کرتے تھے، لیکن بیوی کے محبت میں گونگے ہو جاتے تھے، بول ہی نہیں سکتے تھے. یہ تہذیب، یہ ثقافت کی ایک تصویر میں نے دکھائی. اس تہذیب میں میرے نبی کی مجلس اور دربار میں ایک شخص آ کر آپ سے پوچھتا ہے، ایو الناس احب الیک، یا رسول اللہ آپ کو سب سے زیادہ کس سے پیار ہے؟ یہ کان میں نہیں کہا، پوری بھری مجلس میں کہا، یا رسول اللہ آپ کو سب سے زیادہ کس سے پیار ہے؟ تو آپ نے اس کو کہا، دے اپنا کان میرے نیڑے کر. آپ نے بھری مجلس میں فرمایا، عائشہ سے. عائشہ سے وہ تو بندہ ہل گیا، وہ کہنے لگا یہ کیا. اس نے جلدی سے سوال، یا رسول اللہ، یا آنی من الرجال، یعنی میرا مطلب ہے کہ آپ کو مردوں میں کس سے زیادہ پیار. تو آپ نے سمجھ لیا بھائی یہ کتھو بول رہا ہے. تو آپ نے کہنا تھا ابو بکر سے، تو آپ نے فرمایا عائشہ کے ابا سے. پھر حضرت عائشہ کا نام ہے، کہا عائشہ کے ابا سے مجھے سب سے زیادہ پیار ہے. میرے بھائی بہنوں، یہ اللہ نے ہمیں زندگی سکھائی ہے، میرے نبی نے ہمیں زندگی سکھائی ہے کہ ایک گھر کیسے چلتا ہے. اللہ کی قسم، سونے چاندی سے نہ مرد کو خرید سکتے ہو نہ بیوی کو خرید سکتے ہو. میٹھے بول، اچھے اخلاق ہیں جس سے آپ خوبصورت زندگی، شکلوں کا حسن کچھ دنوں کے بعد ماند پڑ جاتا ہے، پیسے کی کھنک کچھ دنوں کے بعد سنائی نہیں دیتی، اور رویوں کا حسن وہ زندگی کو تازہ رکھتا ہے، اور رویوں کی شدت وہ زندگی کو صحرا بنا دیتی، ویران بنا دیتی. ایک کڑوا بول ساری رات بیوی کی نیند اڑا دے گا، ایک بدتمیزی کا بول خاوند کی ساری رات کی نیند اڑا دے گا، ایک بیٹے کی ٹیڑھی نظر ماں باپ کے جگر زخمی کر کے رکھ دے گی، اور ایک بیٹی کا بدتمیزی کا بول ساری رات ماں کو رولاتا رہے گا. زندگی کا حسن و جمال چیزوں سے نہیں ہے، وہ یہ بڑے بڑے کاروبار سے نہیں ہے، زندگی کا حسن میرے نبی کی خوبصورت زندگی میں ہے.
وہ آپ اپنا لو، میں اپنا لوں، ریڑی والا اپنا لے، آپ کا گاڈ اپنا لے، آپ کا پہرے دار اپنا لے، آپ اپنا لو. زندگی کا حسن اللہ کی قسم صرف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک اور پاکیزہ زندگی میں. پھر آخری خطبہ، آخری خطبہ، آخری عسى اللہ تلقونی بعد عامی هذا، لوگو یہ میری تمہاری آخری ملاقات. خود واضح فرمایا، 15 منٹ کی تقریر میں جس رشتے کو اٹھایا اور بیان کیا، صرف خامد اور بیوی، نہ ماں باپ کو بتایا، نہ بچوں کو بتایا، نہ بہن بھائیوں کو بتایا، نہ چاچے تائے بتائے، نہ داد کے نان کے سسرال بتائے، صرف بیوی کا. استوصوا بالنساء خیرا، میری آخری وصیت ہے بیویوں سے اچھا سلوک کر، اپنی بیویوں سے اچھا سلوک کر. اس کا مطلب یہ نہیں کہ بیویوں کے لیے میرے رب نے، میرے نبی نے کچھ نہیں فرمایا، دونوں کو بیلنس کیا ہے. میرے نبی کے پاس ایک بچی آئی، یا رسول اللہ میری شادی ہونے لگی تو میرے خاوند کا میرے اوپر کیا حق؟ تو آپ نے فرمایا تیرے خاوند کے جسم پہ پھوڑے نکل آئیں، پھوڑوں میں پیپ پڑ جائے اور تو زبان سے چاٹ چاٹ کے انہیں صاف کرے تو بھی تو نے اپنے خاوند کا حق ادا نہیں کی. جس شخص کی بیوی ناراض ہو بغیر کسی شرعی وجہ کے، جیسے ہماری آج کل کی ناراضگیاں، پیچھے کوئی شرعی وجہ نہیں، اور اس کو خاوند کو ناراض کر کے وہ رات گزار رہی ہے، تو ساری رات اس پہ اللہ کی لعنت برستی رہتی. بیلنس کیا دونوں کو. ہاں مرد کو زیادہ ذمہ دار ٹھہرا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، کہ کسی کی بیٹی کو لے کے جانا کوئی چھوٹی ذمہ داری نہیں ہے. اور شریف زادیوں کی جہاں ڈولی اترتی وہیں سے ان کے جنازے اٹھتے ہیں، گھٹ گھٹ کے مر جانا ان کی سرشت میں ہوتا ہے. طلاق ہمارے یہاں ایک لعنت ہے کہ گزارا نہیں ہوتا تو بھی کر گزارا، نہیں ہوتا کر گزارا. ایسے موقعوں کے لیے تو اللہ نے جدائی کر رکھا. میں اپنے گاؤں میں تھا، ایک بچی رات کو، دیہات رات کو، چھوٹا بچہ لے کر، وحشت زدہ، ارے کہاں سے آئی ہو؟ کہا جی میں فلاں جگہ، میں نام لیں، فلاں جگہ سے آئی ہوں. کیا کر رہے ہیں؟ کہا جی مجھے، میرے خاوند سے بچاؤ، مجھے طلاق لے دو. میں نے کہا بیٹی اپنے ماں باپ سے کہا، میرے پاس کیا کرنے آ گئی؟ کہا جی وہ کہتے ہیں تو نے طلاق لی تو ہم تمہیں قتل کر دیں گے، اور میرا خاوند روزانہ مجھے مارتا ہے، آج تک کوئی دن ناگا نہیں، روز مجھے مارتا ہے، اللہ کے واسطے میری جان بچاؤ. کہ بیٹی میں کیا کر سکتا، میرے پاس آنسوؤں کے سوا کچھ بھی نہیں، میں تیرے لیے دعا کر سکتا ہوں، رو سکتا ہوں، اور میں کچھ نہیں کر سکتا، میں تمہارے خاندانی معاملات میں کیسے دخل دوں؟ ہاں میرا کوئی رشتہ ناتا ہوتا تو پھر میں کوئی دخل دیتا، لیکن میں تمہیں جانتے نہیں تم کون ہو. البتہ میں نے اس نے کہا چلو میرے کسی بھائی سے بات کرو، میں نے اس کے بھائی سے تھوڑی سی بات کی، بھائی اپنی بہن کا خیال کرو، آگے میں نے کچھ نہیں کہا. یہ میرے معاشرے کے سلگتے ہوئے مسائل ہیں، یہ دکھتی ہوئی رگیں ہیں، یہ بھڑکتی ہوئی آگ ہے جس نے در و دیوار کو خس و خاشاک بنا دیا ہے، کہ ہم زبان کا بولنا جانتے، کاروباری ڈیلنگ جانتے ہیں، بیوی سے کیسے بولنا ہے، بیٹے سے کیسے بولنا ہے. معذرت کے ساتھ آج کل کی اولاد بھی نافرمان ہے، لیکن نافرمان بنانے میں ماں باپ کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے، کہ وہ اولاد کو سمجھتے ہیں جیسے گائے بیل ہے، جدھر باندھ دو جدھر کر دو. ابھی چند دن پہلے وہ ایک باؤں ہمارے گھر پہنچ گئی، میرے گھر کو پہنچ، کہ جی وہ ماں باپ شادی کرنا چاہتے ہیں، اور میں وہاں نہیں کرنا چاہتی، اور میرا باپ کہتا ہے تم مر جا میرے لیے، بھائی یہیں کروں گا اور کہیں نہیں کروں گا. اس کی عمر اتنی زیادہ ہے، میری عمر یہ ہے، 20-25 سال کا 20 میں فرق ہے، کہ میرا ادھر ہی کرنی ہے، نہیں تو تیری نہیں کرنی، بیٹھی رہو. یہ والدین کا جبر ہے. میرے نبی نے کہا اکرمو اولادکم، اپنی اولاد کو عزت دو. میری بات دھیان سے سنو، اپنی اولاد کو عزت دو تب عزت واپس آئے گی، ورنہ کبھی نہیں آئے گی. ایک صحابی ہے کہ جی میں نے اپنے بچے کو یہ گفٹ کیا ہے، یہ گفٹ کیا ہے. آپ نے کہا اور بچوں کو بھی کیا ہے؟ ہاں اور یہ میں نے گفٹ کیا ہے، میں آپ کے سامنے آپ کو گواہ بنانا چاہتا ہوں. تو آپ نے کہا اوروں بیٹوں کو بھی دیا ہے؟ کہا جی نہیں اوروں کو نہیں دیا. کہا میں ظلم کا ساتھی نہیں بن سکتا، چلا جا واپس، تیری اولاد میں نفرت پیدا ہو جائے گی، کسی ایک کو ترجیح دو گے باقی میں تم زہر ڈال رہے ہو. یہ چاروں طرف بکھرے ہوئے مسائل ہیں. اور میرے نبی کیسے عزت دیتے تھے؟
آپ کی اور حضرت فاطمہ کے گھر کی دیوار ایک تھی، اور آنا جانا روز کا کام تھا، روز کا. جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا گھر میں تشریف لاتی، میرے نبی بیٹھے ہوئے ہیں چارپائی پر، زمین پر، یا کسی موڑے پر، کرسی پر، کرسی بھی تھی میرے نبی کے گھر، بلکہ مجھے ایک حدیث بھی یاد آ گئی، آپ مسجد میں تشریف لائے تو آپ کے لیے کرسی رکھی گئی، ممبر کی بجائے کرسی رکھی گئی. تو آپ بیٹھے نہیں رہتے تھے، آؤ بھائی فاطمہ کی آل ہے، آپ کھڑے ہو جاتے تھے، آپ کھڑے ہو جاتے، اور یہاں نہیں کھڑے رہتے تھے، یہ دروازہ، آپ تیزی سے آگے بڑھتے، اور حضرت فاطمہ کیسے ہاتھ پکڑ لیتے تھے اور ہاتھ کا بوسہ لیتے تھے، یہاں یہاں ادھر بوسہ لیتے، اور ہاتھ پکڑے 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 پہلے بیٹی کو بٹھاتے تھے، اس کے بعد خود بیٹھتے تھے. یہ آپ نے عزت دی اپنی اولاد کو. ہم کبھی اٹھتے ہیں اپنی اولاد کی؟ ہماری اولاد کو جرت نہیں ہوتی کہ اپنے دل کی بات اپنے ہم سے کر سکے. وہ ایک دوسرا ہے کہ ہم ان کو نہ نبی بتاتے ہیں نہ قرآن بتاتے ہیں. میں بیٹھا تھا اپنے گھر فیصل آباد، تو ایک نوجوان، اس کا باپ کہا جی یہ میرا بچہ نو سمجھاؤ، اور اس کا باپ روئے جا رہا روئے جا رہا روئے جا رہا، اور ایسے پتھر بن کے بیٹھا ہوا. میں بڑا حیران ہوا، بے پیو روندا پیا ہے، تو انج بیٹھا جی میں مورتی ہوں دی. تو میں اس کو جانتا بھی نہیں، میرے اوپر اثر ہو رہا ہے، اور جائیں انہوں پالیا پوسیا ایتھو تائیں پڑھایا، وہ پتھر بیٹھو ہے. میں کیا شیخ صاحب اس کو پڑھایا کہاں تھا؟ کہا جی امریکن سکول. اس کے بعد کہا جی آسٹریلیا. میں کہا ہوں تسی ہور رو، وہ انہوں تو پتہ ہی کوئی نہیں باپ ہوندہ کی، انہوں کی پتہ پیو کی ہوندہ. باپ کا پتہ تو قرآن بتاتا ہے، باپ کا پتہ میرے نبی کی زندگی بتاتی، انہیں کیا پتہ ماں باپ کیا ہوتا، یہ تو میں رونا ہی پڑے گا. پھر آپ نے والدین کے لیے بتایا، آپ نے کہا کاش میرے ماں باپ زندہ ہوتے، جو کہ ماں باپ تو باپ ہی دیکھ تو دیکھا ہی نہیں، ماں کو دیکھا 6 برس، کاش میرے ماں باپ زندہ ہوتے، میں ان کی بڑی خدمت کرتا، اور ان میں سے کوئی ایک ہوتا یا ماں ماں کو کیا، جو کہ ماں دیکھا ہے نا، باپ تو دیکھا نہیں. تو کہا میری یہ حسرت ہے کہ میں مصلی پہ کھڑا ہوتا، اور میں عشاء کی نماز پڑھ رہا تھا، اور میں سورۃ فاتحہ پڑھ رہا تھا الحمدللہ رب العالمین، اور میرے گھر سے میری ماں مجھے کہتی محمد، تو میں ماں کے لیے نماز توڑ کے کہتا لبیک اما جان، نفل نہیں فرض نماز، فرض نماز، میں کہتا اماں جی لبیک میں حاضر ہوں. یہ آپ نے اپنی ماں کے لیے تمنا کا اظہار کی. اور پھر جب آپ حج پہ تشریف لے گئے، ماں کا انتقال ہوا تھا 6 برس کی عمر، آپ جا رہے ہیں 63 برس کی عمر میں، 57 برس کا فاصلہ ہے، 7 دن بعد آنسو نکالنا بھی چاہو تو نہیں نکلتے، 57 برس گزر چکے ہیں، اور آپ حج کے لیے نکلے ہیں مدینہ سے 26 ذوالقعدہ اتوار کے دن، 25 کو نکلے آپ مدینہ سے بروز ہفتہ، اور ٹھہرے ذوالحلیفہ، اور اتوار کو چلے، اور پھر آپ 4 کی رات کو مکہ پہنچے، بیچ میں 1 یا 2 کو آپ ابوا پہنچ، جہاں آپ کی والدہ ماجدہ انتقال فرما گئی تھیں. جب آپ مدینے سے واپس آ رہی تھیں تو 3 افراد تھے، ایک ماں، ایک ام ایمن، وہ ماں ہیں انہوں نے دودھ پلایا، ایک آپ کی ذات مبارک، اور ابوا کے پہاڑوں میں آ کر زندگی ہار گئی. میں وہاں گیا، میں نے زیارت کی، وہ میری زندگی سفروں میں گزری، پر ایسے ہی جذبات میرے کہیں نہیں بنے جب میں وہاں کھڑا دیکھ رہا تھا چاروں طرف سن 2000 میں، کہ واہ میرے رب، جن دی خاطر تو دنیا بنا چھڑی، وہ مانو ایتھے چایا، تو ابھی 6 سال دی عمر، ہوئے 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 ہوئے، کیا گزری اس بچے پر جس کے آنسوں پہنچنے کے لیے نہ باپ ہے نہ بہن ہے نہ بھائی ہے نہ چاچا نہ دادا، نوکروں سے کہاں تسلی، وہ تو نوکرانی تھی. چلو اللہ 4 دن روک لیتا تو مدینے میں موت آتی، تو ادھر بھی رشتے دار موجود ہیں، 4 دن پہلے نکال دیتا تو مکے پہنچ جاتی، وہاں موت آتی تو وہاں بھی موجود ہے. یہ کیا سیٹ بنایا کہ جنگل میں ماں کو موت دی 25 سال کی عمر.
میں ہر دفعہ روتا ہوں جب میں یہ قصہ سناتا ہوں. میں ہزاروں دفعہ سنا, 2000 سے سنا رہا ہوں, 17 سال ہو گئے سناتے ہوئے, لیکن میرے آنسو نہیں تھمتے کہ میں وہاں پہنچ جاتا. زندگی یہ روشنی آدمی کو دھوکہ دے دیتی. پھر یہ جیسے کاروباری لوگ ہیں, انہیں پیسے کے سوا سوچتے ہی کچھ نہیں. میں ایسے دیکھ رہا تھا, یا اللہ یہاں ایتھے, یہاں تو نے اپنے محب کیا گزری ہوگی میرے نبی کی ذات پر. اور کیا گزری بتاتا ہوں, جب وہ چونکہ دفن کرنے کا تو کوئی سلسلہ نہیں تھا, پتھر اوپر ایسے پتھر دے دیا, جب نیچے اتری ہیں, پہاڑ ہے 60-70 فٹ اونچا پہاڑ ہے, کسی رہبر کے ذریعے میں وہاں پہنچا تھا. اونٹنی کے قریب پہنچے تو آپ نے پھر پیچھے دوڑ لگائی, واپس دوڑے اور پہاڑ پہ چڑھ گئے. پیچھے پیچھے ام ایمن چڑھی تو انہوں نے جو منظر دیکھا, وہ ابوا کے پہاڑ بھی روئے ہوں گے, کیا ماں کی قبر کو لپٹ کے اوپر پڑے ہوئے تھے. اور جب وہ قریب گئیں تو سنا آپ کہہ رہے تھے, ماں جی آپ کو تو پتہ تھا آپ کے سوا میرا کوئی نہ تھا, پھر آپ مجھے چھوڑ کے کہاں چلی گئی. اللہ اکبر. ام ایمن نے کھینچا تو اٹھنے سے انکار کر دی, کھینچ کے لے گئی. اور مکے تک آنسوں کے سوا کچھ نہیں تھا. 57 برس کے بعد دو جہان کے سردار اللہ کو آنکھوں سے دیکھنے کے بعد, جنت کو دیکھنے کے بعد, نبوت کی عالی شان نعمت ملنے کے بعد, 9 بیویوں کے بعد, آپ ماں کی قبر کے پہاڑ کے نیچے آ کے اونٹنی روکی, سارا مجمع ساتھ ہے. اب ماں کی قبر کے سرانے احرام, اپریل گرمی, سننگا یوں بیٹھے, گھٹنے اٹھائے, ہاتھ یہاں رکھے اور سر یہاں دیا, چھوٹے بچے کی طرح. پھر وہ ایسے روئے جیسے 57 سال پہلے کا 6 سال کا بچہ رویا تھا. اور پھر اتنا روئے کہ داڑھی سینہ سارا آنسوں سے تر ہو گیا. اور اتنے جذبات میں آئے کہ آپ نے آگے جانے سے انکار کر دیا, جیسے اس وقت انکار کیا تھا. آپ نے کہا میں آج رات اپنی ماں کے پاس گزاروں گا. سارا قافلہ آگے آگے, ابوا کھلی وادی, وہاں سب جا کے خیمہ زن ہو گئے, لیکن میرے نبی نے چند ساتھیوں کے ساتھ رات وہاں گزاری. یہ میرے نبی کے بتائے ہوئے رشتوں کی قدریں ہیں. ہم نے آج کل پیسے پر ہی تولنا شروع کیا ہوا ہے, سب کو پیسے پر ہی تولتے ہیں, بڑا آدمی ہے چھوٹا آدمی ہے میڈیا کر ہے, کیا مطلب, ڈھیر پیسے ہیں تو بڑا بند ہو گیا, تھوڑے ہیں تو میڈیا کر ہو گیا, بک ہے تو چھوٹا ہو گیا, فقیر ہو گیا. بھائیو بڑا چھوٹے کا معیار اللہ کے ہاں اس سے نہیں ہے, بڑے چھوٹے کا معیار میرے رب کی بارگاہ میں میرے نبی کی غلامی پر ہے. تو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خوبصورت طریقہ زندگی سکھایا, گھروں کو آباد کر کے بتایا. وہ طریقہ جو بھی اپنائے گا اس کے گھر میں خوشحالی ہوگی, خوشی ہوگی, خوشی خوشی. اور اس کا ایک لفظ ہے, ایک دوسرے کو برداشت کر. یہ آتے ہی بیوی میری غلام بن کے چلے, میں حاکم ہوں, اور بیوی آتے کہ ہونی تھے میری چلے گی تیری ماں دی نہیں چلے گی, تو سوائے پھر بھڑکتی آگ کے کچھ بھی نہیں ہوگا. رشتوں کو میرے بھائی بہنوں صرف برداشت سے چلایا جاتا ہے, رشتوں پر مسلط ہو کے رشتے آباد نہیں ہوتے. جھکنا پڑتا ہے, سہنا پڑتا ہے, دبنا پڑتا ہے. جو دبنا سیکھے گا اللہ کی قسم اس کی زندگی خوبصورت ہو جائے گی. اس کا شکل صورت سے تعلق نہیں, سونے چاندی زیور سے تعلق نہیں, خوبصورت اخلاق زندگی کو 4 چاند لگا دیتے ہیں, بد اخلاقی زندگی. میرے نے میں ایک حدیث یاد آ گئی, اجتنبوا الدم الخضرا. تو آپ کے الفاظ تھوڑا مشکل تھے, تو صاحب نے کہا رسول اللہ, آپ نے کہا الدم الخضرا سے بچو. یا رسول اللہ دم خضرا کیا ہوتا ہے؟ آپ نے کہا
المرأت الحسنا فی المنبت السو، بد اخلاق خوبصورت عورت سے بچو، اس کے حسن پہ نہ ریچ جانا ورنہ زندگی تباہ ہو جائے گی، بد اخلاق سے بچو، بد اخلاق سے بچو۔ آدمی بھوک پر گزارا کر سکتا ہے، کڑوے بول پہ گزارا نہیں کر سکتا۔ عزت دو ایک دوسرے کو، گھروں کو آباد کرنا، عزت دو۔ میرے نبی نے عزت دے کر دکھایا۔ عرب میں جب عورت ناپاکی کی حالت میں ہوتی تھی تو وہ اپنے خاوند کے ساتھ نہیں سو سکتی تھی، الگ الگ کر دیا جاتا تھا اسے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ رات کو اللہ کے نبی کے ساتھ ایک چار پائی پر سوئے ہوئے، تو انہیں محسوس ہوا کہ وہ ناپاکی کی حالت میں چلی گئیں، وہ چپ کر کے اٹھ گئیں اور جا کر کپڑے تبدیل کر کے ایک طرف ہو، آپ کی آنکھ کھلی، دیکھا ام سلمہ نہیں، دیکھا تو ادھر، ہم اللہ کے نفس تھی، لگتا ہے تجھے مینسز کا جیاں کا، ادھر میرے پاس ہی آ کے لیٹو۔ دوبارہ اپنے پاس آ کے ان کو لٹایا۔ یہ عزت ہے جو میرے نبی نے اپنے گھر والوں کو دی ہے۔ جہاد کا سفر تھا، جہاد کا، اور قافلہ چلنے لگا، حضرت عائشہ بیٹھ گئیں، ٹھیک، تو یوں دیکھا تو گلے میں ہار کوئی نہیں، تو انہیں کہا یا رسول اللہ میرا تو ہار گم ہو گیا، تو آپ کہتے تجھے ہار کی پڑی، ادھر جہاد کا سفر ہے، چل۔ آپ نے کہا چلو بھائی عائشہ کا ہار ڈھونڈو، سارے لشکر کو ہار ڈھونڈنے پہ لگا دیا، اور ڈھلتا سورج ٹھنڈا ہو گیا تھا جب سفر کی تیاری ہو رہی تھی، تو شام ہو گئی، ہار نہیں ملا، تو اب مغرب پڑی، عشاء پڑی، تو اندھیرا چھا گیا، سفر بھی نہیں ہو سکتا، صبح ہی سفر کرنا، فجر کا وقت داخل ہوا، پانی کوئی نہیں، پانی ان کا پانی آگے تھا جہاں وہ انہوں نے پہنچنا تھا، اب پانی کوئی نہیں، نماز کیسے پڑھیں گے، تیمم کی ابھی آیت کوئی نہیں آئی ہے، تو سارے لوگ ابو بکر کے پیچھے بڑھ گئے، تیری بیٹی کی وجہ سے نا آج یہ دن دیکھنا پڑ رہا ہے، اب بتا پانی ہے نہیں تو نماز کیسے پڑھیں گے۔ اب ابو بکر کو بیٹی پہ غصہ چڑھا، وہ آئے سیدھے اللہ کے نبی کے خیمے میں، تو آگے اللہ کے نبی، اما عائشہ فرماتی میری گود میں سر رکھ کے سوئے ہوئے تھے اور وہ ایسے بیٹھے ہوئی تھیں، تو باپ تو ڈانٹ سکتا ہے، لیکن اب ڈانٹیں تو وہ سوئے ہوئے ہیں، تو اب وہ ایکسپریشن سے ڈانٹ رہے ہیں، تیری وجہ سے، اور ان کے یوں پسلی میں نا آ کے انگلی ماری، زور سے، ایسے زور سے انگلی ماری، وہ کہتی میں ایسے ہو گئی تاکہ میں ہلوں نہیں کہ اللہ کے نبی کی آنکھ نہ کھلے، تو یہ کہ غصہ اتار کے باہر آ گئے، باہر وہ تانے پڑ رہے ہیں، اللہ کے نبی کی آنکھ کھلی، نماز کا، یا رسول اللہ پانی کوئی نہیں، نماز کیسے پڑھیں گے، اب اسی پریشانی میں تھے کہ جبریل آ گئے، فتیم موسا دم طیبہ، چلو ہم مٹی سے وضو کی اجازت ہے، تیمم کرو، کبھی کسی امت کو تیمم نہیں ملا، بھلا مٹی سے بھی آدمی پاک ہوتا، منہ تو مٹی مارو بندہ پاک ہوتا، آپ نے چلو منہ پہ ایسے کرو ایسے، چلو نماز پڑھو بھائی، تو پھر وہ جو پہلے سب ناراض ہو، ابو بکر سے کہنے لگے بھائی ابو بکر آج تیرے گھر کی طفیل کتنی بڑی رحمت ہمیں مل گئی، کتنی بڑی برکتیں ہمیں مل گئیں، تو تیمم کی آیت اتری اس موقع پر جب حضرت عائشہ کا ہار گم ہوا، آپ نے سب کو اس کے ڈھونڈنے پہ لگا دی، تو فجر کی نماز ہوئی، تھوڑا سویرا ہوا، تو پھر حضرت عائشہ کہنے لگی یا رسول اللہ چلو ہار تو ملتا نہیں، چلیں، پھر آپ نے کہا چلو بھائی کوچ کرو، جب اونٹنی کو اٹھایا تو ہار پھسل کے نیچے گیا پڑا تھا، تو پھر ہار بھی مل گیا، یہ دلداری ہے میرے نبی کی اپنے گھر کے لیے۔ میرے بھائی بہنوں، کسی کی بیٹی کو لے جانا بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، اور میں یہ دکھ سے کہتا ہوں کہ میرا سسرالی معاشرہ بڑا ظالم ہے، بہت ظالم، کوئی لاکھوں میں ایک گھر ایسا ملتا ہے جس میں جس کو لے جاتے ہیں اس کو عزت دیتے ہیں، ورنہ تانے کے سوا کچھ نہیں ہوتا، نہ ساس کے پاس، نہ سسر کے پاس، نہ خامند کے پاس، نہ خامند کی بہنوں کے پاس، سر اس کے عیب ہی دیکھے جاتے ہیں، خوبیاں دیکھنے والا گھر کوئی کوئی ہوتا ہے۔ ایک حدیث یاد آئی، آپ نے مدینے والوں کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ جو میرے مدینے کے صحابہ ہیں نا، انصار، یہ اتنے عالی لوگ ہیں کہ ان کے گھر میں کسی کی بچی آ جائے اسے یوں لگتا ہے جیسے میں اپنے ہی گھر میں آ گئی،
یا اپنے انصار کی تعریف فرماتے ہوئے فرمایا کہ یہ میرے مدینے والے ساتھی ایسے ہیں، ان کے گھر میں کسی کی بچی کی ڈولی اترے اسے یوں لگتا ہے میں اپنے ہی گھر میں ہوں۔ تو سسرال والوں سے کہتا ہوں جس کی بیٹی لے جاؤ اسے اپنا گھر، اسے اپنا گھر بنا کے دے دو، اسے اپنا گھر محسوس کرے، اپنا گھر اسے بنائے۔ ورنہ جانے والی بیٹی کا اللہ نے حق رکھا ہے، شریعت نے حق رکھا ہے کہ اگر وہ تمہاری طرح مالدار ہیں تو انہیں الگ گھر میں اتارو تاکہ کوئی ان کی زندگی میں داخل نہ ہو سکے، وہ اپنی زندگی گزاریں، ان میں جو جھگڑا ہوگا تھوڑا ہوگا۔ لیکن ادو سس بولی، ادو سورا، ادو نو بولی، ادو او بولے، ادو او بولیا، وہ تو نیری کھچڑی پک جانتی، مطلب مناوے کہنوں تو رساوے کہنوں۔ تو شریعت نے حق رکھا ہے کہ اس کو الگ گھر میں اتارو، اس کی ہمت نہیں تو اس کو کرائے کا گھر لے کر دو، وہ کہے کہ مجھے الگ کر دو، مجھے کرائے کا گھر لے کر دو، تو وہ نافرمان نہیں، اسے گھر لے کر دو۔ اگر اس کی گنجائش نہیں تو گھر میں ایک پورشن اس کے لیے لے کر رکھو، ایک پورشن کی گنجائش نہیں تو ایک کمرہ، ایک ٹوائلٹ، ایک کچن اس لڑکی کا حق، جو کچن اس کے ذاتی استعمال میں ہو، ٹوائلٹ اس کے ذاتی استعمال میں ہو، کمرہ اس کے ذاتی استعمال میں ہو، یہ تین چیزیں اس کا لازمی حق ہیں۔ اگر یہ بھی نہیں کر سکتا تو وہ تسبیح پڑھے تھے، روزے رکھے تھے، اللہ اللہ کرے کسی دی بیٹی نو ضرور دھکے دیونے تے ذلیل کرنا، ائی دوویں دھکے تے ائی دوویں دھکے، پھر چپ کر کے شادی نہ کرے، بس بہ کے اللہ اللہ کرے۔ یہ اللہ نے جانے والی کا حق رکھا ہے۔ ہماری معاشرت ہندو معاشرت ہے جس میں جوائنٹ فیملی سسٹم چلتا ہے، یہ بہت اچھا تھا، بہت اچھا تھا، ایک دوسرے کی مدد ہوتی تھی۔ اب یہ ایک مصیبت بن گیا ہے کہ ایک دوسرے میں دخل دینا ایک فرض بن گیا، ایک دوسرے کی زندگی کو تلخ کرنا یہ فرض بن گیا۔ کس میں جھگڑا نہیں ہوتا؟ بڑوں کا کام ہوتا ہے سلجھانا، ہم اسے الجھانے میں لگ جاتے۔ میرے نبی اپنی بیٹی کے گھر آئے، حضرت عائشہ، وہ آگے پریشان، حضرت فاطمہ، وہ آگے پریشان بیٹھیں۔ آپ نے کہا کیا ہوا؟ کہا میرا اور علی کا جھگڑا ہو گیا۔ ایسی پاکیزہ جوڑی کہ جنت میں نور کی چمک اٹھے گی، لوگ پوچھیں گے جنت پر یہ نور کہاں سے ہے، تو فرشتے کہیں گے اوپر کی جنت میں علی و فاطمہ مسکرائے ہیں، ان کے دانتوں کے نور سے نکلے نور نے جنت کو روشن کر دیا ہے، یہ اتنا بڑا جوڑا ہے۔ لیکن دنیا ہے، آپ نے کہا علی کدھر؟ کہا جی باہر نکل گئے۔ آپ ان کے پیچھے گئے، دیکھا تو مسجد میں سوئے تھے، ان کو کہا ابو تراب اٹھو، یہ ٹائٹل یہاں دیا، ابو تراب اٹھو۔ ان کو لے کر آئے، گھر تشریف لائے، زمین پر لیٹ گئے، علی کو دائیں طرف لٹایا اور فاطمہ کو بائیں طرف لٹایا، علی کا ہاتھ پکڑ کے اپنے پیٹ پر رکھا، ادھر سے فاطمہ کا ہاتھ پکڑ کے علی کے ہاتھ پر رکھا، اور بیٹی کے ہاتھ کے اوپر اپنا ہاتھ رکھا۔ اب یہ علی کا ہاتھ، یہ فاطمہ کا ہاتھ، یہ میرے نبی کا ہاتھ علیہم الصلوات والتسلیمات، ٹھیک؟ اور فرمایا بولو بھائی ہماری صلح ہو گی۔ پوچھا نہیں کی لڑائی ہو، اے جڑے پوچھنا لے ہو لڑا کے آ جان، تو کیا کیا ابھی، تو کیا کیا، او ڈھیر لڑ لڑ کے ویلے ہوئے بیٹھے۔ تو میرے نبی نے پوچھا نہیں، ہاں بھائی تو کیا کہتے اور تو کیا کہتی، میرے نبی نے اے یہ کیا، اور کہا علی فاطمہ کہو ہماری صلح ہو گئی، دونوں نے کہا جی ہماری صلح ہو گئی، ٹھیک ہے۔ پھر آپ نکلے خوش خوش، چہرہ نورانی، صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ آج آپ بڑے خوش نظر آ رہے، کہ میں علی و فاطمہ کی صلح کرا کے آ رہا ہوں۔ یہ بڑوں کا کام ہوتا ہے۔ اب لڑکی والے اپنے اٹھا لیتے ہیں، کمر کس لیتے ہیں سوٹے، اور ادھر لڑکے والے اپنے سوٹے کس لیتے ہیں، بچی بچے کی زندگی برباد ہو کے رہ جاتی۔ جوڑنے کی بجائے دونوں طرف توڑ، چونکہ نہ قرآن کا پتہ ہے نہ سیرت کا۔ دیکھو میں ہاتھ جوڑتا ہوں، قرآن پڑھو، اپنے نبی کی زندگی پڑھو، تاکہ ہمیں اور آپ کو پتہ تو چلے کہ زندگی کیسے کیسے ہیں، زندگی گزارنی کیسی۔ میرے نبی سے پوچھ کے موت آئی، پوچھ کے موت آئی، واحد ہستی ہیں جن سے موت پوچھ کے آئی، ٹھیک ہے۔ 12 ربیع الاول 11 ہجری 7 جون 633 عیسوی جبریل اندر آئے، یا رسول اللہ باہر ملک الموت کھڑا ہے، اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے، یہ وہ دربار جہاں موت پوچھ کے آئی۔ تو آپ نے کہا آ جائے، ملک الموت اندر آئے، کہا السلام علیکم یا رسول اللہ، اور پھر کہا یا رسول اللہ آپ پہلی ہستی ہیں جنہیں میں سلام کر رہا ہوں، میں نے کبھی کسی کو سلام نہیں کیا۔ کہا یا رسول اللہ آپ پہلی ہستی ہیں، اللہ نے فرمایا پوچھ کے اندر جانا، بغیر پوچھے نہ جانا۔ اللہ اکبر، پوچھے گا اللہ ہم میں سے کسی سے؟
یا رسول اللہ، اللہ نے فرمایا آنا چاہیں تو لے آنا، رہنا چاہیں تو چھوڑ کے آ جانا، ٹھیک ہو؟ اچھا آپ کیسے تھے؟ اماں عائشہ ایسے بیٹھی اور آپ اماں عائشہ کے سینے پر سر رکھے، یہ کیفیت ہے؟ تو آپ فرماتے اچھا ٹھیک ہے، میں اٹھتا ہوں، میں وضو کرتا ہوں، دو نفل شروع کرتا ہوں، جب میں سجدے میں جاؤں میری جان نکال لینا۔ ہم دعائیں، یا اللہ سجدے کی موت عطا فرما، کتنے لوگ ہیں دعائیں کرتے ہیں، یا اللہ نماز پڑھ رہے ہیں موت آ جائے، سجدے میں سر ہو موت آ جائے، کتنی عام تمنا، میں خود دعا مانگتا ہوں۔ تو آپ کہتے کہ تم ٹھہرو، میں وضو کر لوں، جب میں سجدے میں سر رکھوں میری جان نکال لینا۔ آپ نے اپنی بیگم کے سینے پر سر رکھے ہوئے ہی موت کو قبول کیا کہ یہیں نکالو، یہیں نکالو، وہیں لیٹے لیٹے۔ اس لیے میری ماں حضرت عائشہ فرماتی تھی، میرے نبی میرے سینے اور ٹھوڑی کے درمیان اللہ کے پاس حاضر ہو، مات فی سحری و نحری۔ یہ بھی ایک پیغام تھا، یہ بھی ایک پیغام تھا کہ آپ اپنی بیگم کے سینے پر سر رکھ کے دنیا سے جدا ہوئے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں پہنچے۔ تو بھائیو، لمبی ایک خوبصورت زندگی ہے، میں گھنٹے سوا گھنٹے میں کیا بتا سکتا ہوں، اور یہ اتنا اندھیرا ہے کہ اس میں کروڑوں شمعیں جلیں گی اور اربوں پروانے قربان ہوں گے تب جا کے صبح ہوگی۔ اس اندھیر میں میری چند باتیں پتہ نہیں کوئی روشنی کا سبب بنے یا نہ بنے، پر اگر چند کانوں پہ دستک ہو گئی تو شاید کچھ ذرہ خیر وجود میں آ جائے۔ بھائیو، اپنے نبی کی زندگی سیکھو، اپنے نبی کی زندگی کے مطابق چلنے ڈھلنے کی کوشش کرو۔ یہ تبلیغ کا کام بھی اس کو سیکھنے کی ایک خوبصورت محنت ہے، جو کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی دنیا بھی بنائے گا، اللہ تعالیٰ اس کی آخرت بھی بنائے گا۔ آخری بات یہ کہتا ہوں، اپنے گھروں کو آباد کرنا ہے تو اس زبان پہ قابو پانا سیکھ لیں، اس زبان پہ قابو پانا سیکھ لیں، اس زبان پہ قابو پانا سیکھ لیں، انشاءاللہ میرے آپ کے گھر آباد ہو جائیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق بخشے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ وقال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اعظم النکاح برکۃ ایسرہ مؤنہ۔ وقال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، انکہ الولود الودود فإنی مکاثر بکم الامم یوم القیامہ۔ وقال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، النکاح من سنتی فمن لم یعمل بسنتی فلیس منی، او کما قال صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم۔ آپ کے نکاح میں دیا، آپ نے قبول کیا۔ اللہم اسج جدہم وجمع شملہم وبارک علیہم واخرج منہم ذریۃ صالحہ۔ اللهم ألف بين قلوبهم وأصلهم وأصلح ذات بينهم۔ اللهم ألف بين قلوبهم وأصلهم وأصلح ذات بينهم۔ اللهم ألف بين قلوبهم وأصلهم وأصلح ذات بينهم۔ اللهم أسج جدهم واجمع شملهم وبارك عليهم وأخرج منهم ذرية صالحة۔ يا الله ان بچے بچے کی زندگی کو آباد فرما، خوشحال فرما، نہال فرما، نبوت والے اخلاق اس بچے کو بھی عطا فرما، بچی کو بھی عطا فرما، حسن سلوک، حسن کلام اور حسن اخلاق کے زیور سے آراستہ فرما، دونوں خاندانوں کی قربت کا ذریعہ بنا، آپس کی محبتوں کو زیادہ ہونے کا ذریعہ بنا، نیک اولاد صالح اولاد کے وجود میں آنے کا ذریعہ بنا، اور سب کی بچیوں کو یا اللہ اپنے گھروں میں آباد فرما، اور سب کے یا اللہ جو آپس میں لڑائی جھگڑے انہیں صلح میں تبدیل فرما، محبت میں تبدیل فرما، رنجشیں دور فرما، گلے دور فرما، آپس میں پیار محبت کی فضا قائم فرما، اور نفرتوں کی فضا کو میرے دیش سے مٹا دے، پوری دنیا سے مٹا دے۔ یا اللہ اپنے محبوب کے طفیل، یا اللہ تو اس مبارک تقریب کو قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالی نبی کریم، آمین۔ www.dasquran.com